الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وفي رواية وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وارزقنا علما. رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اس اللہ کے نام سے ابتدا جس کے ناموں کی کوئی انتہا ہی نہیں. ولو ان ما فی الارض من شجرۃ اقلام والبحر یمدہ من بعدہ سبعۃ ابحر ما نفدت کلمات اللہ. اس ذات اقدس پر کروڑوں درود و سلام ہوں جو تمام کائنات کے لیے رحمت للعالمین بن کے آئے تھے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. برادران اسلام، واجب الاحترام بزرگو، دوستو، عزیز ساتھیو، لائق احترام ماؤں اور بہنوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ اس پرآشوب دور میں اللہ نے ہمیں توفیق دی کہ اس کے دین کو سمجھنے کے لیے ہم یہاں جمع ہوئے ہیں. عموماً جب میں یہاں رہتا ہوں، ہفتے کے عشاء کے بعد تفسیری دروس کا سلسلہ رہتا ہے. رمضان المبارک کے بعد بعض وجوہات کے بنا پر ابھی تک جاری نہیں ہوا، اور اتفاق ایسے بھی تھا کہ اس ہفتہ میں یہاں پر موجود تھا، باہر کہیں پروگرام نہیں تھا، تو ایک خصوصی مضمون کے تحت آپ کو یہاں پر مدعو کیا گیا، بلایا گیا. خصوصی مضمون خصوصی توجہ کا حامل بھی ہے، اور خصوصیت کے ساتھ وقت کی بڑھوتری کا حامل بھی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ عمومی طور پر 10:15 یا 10:20 تک میں تفسیری طور پر کچھ نکات رکھتا ہوں، لیکن یہ مضمون تا
تقریباً ڈھائی دو گھنٹے کا حامل ہے، اور لوگ تو پتہ نہیں کس انداز سے آئے ہوئے ہیں، لیکن اگر آپ لوگوں کی خواہش ہے اور بیٹھنے کی سکت ہے تو انشاءاللہ مضمون مکمل کرنے میں ڈیڑھ دو گھنٹے آپ دیں گے تو انشاءاللہ میں بھی مکمل کرنے کی کوشش کروں گا۔ تو اس حیثیت سے ایک شعر ہے جس سے میرا پورا مضمون اس کے اندر آتا ہے۔ اقبال نے ایک بہت بڑی نظم لکھی تھی شکوہ جواب شکوہ کے نام سے، اس میں انہوں نے ایک ٹکڑے میں اس پورے واقعے کو نظم کیا ہے، اور وہ شعر یاد رکھ لیں گے تو واقعہ بھی یاد رکھ جائے گا، اور اسی کا ایک بند کا ٹکڑا میں نے کیا ہے اپنی جو مرکزی عنوان اپنا تھا اس کے تحت میں نے لکھا کہ پاس با مل گئے کعبے کو سنم خانے سے، اس کے اوپر کا ایک بند تھا شعر کا، وہ تھا آیا ہیں فتنے تاتار کے افسانے سے۔ یہ چیز بالکل مبرہن ہو کے سامنے آتی ہے، یہ چیز بالکل ظاہر ہو کے سامنے آتی ہے، آیا ہوتی ہے تاتاری جو فتنہ اٹھا تاریخ اسلام میں اس کے ذریعے سے کہ پاسبا مل گئے کعبے کو سنم خانے سے، کہ پاس بھائی یہ چیئر پیچھے کر دو، چیئر میں بیٹھنے والے نہیں ہیں تو خالی خولی چیئر رکھنے کی کیا ضرورت ہے، مجھے تو وہ پاور حاصل نہیں ہے کہ میں جنوں کو بھی دیکھ سکوں، شاید آپ لوگوں کو ہوگا، تو خالی خولی رکھنے کی تو ضرورت نہیں ہے، اور آپ دیکھیں یہاں پر بھی جگہ ہے، کیمرہ ایسا کوئی ڈینجر چیز نہیں ہے کہ پاس بیٹھیں گے تو کرنٹ لگ جائے گا، اللہ کے فضل سے وہ پورے انتظامات ہیں، اس واسطے یہاں پر بیٹھیے تاکہ میں مخاطب کر سکوں۔ یہ دیکھیے یہ جگہ خالی ہے، دیکھیے مجھے تو خالی ہی نظر آتی ہے، شاید خاص پاور آنکھیں وغیرہ آپ کو ہیں کہ وہ بھری ہوئی نظر آئیں، جن وغیرہ ملائکہ وغیرہ کے لیے چھوڑ دی گئے ہوں شاید آپ لوگ، لیکن ابھی تو اتنا پاور مجھے حاصل نہیں ہوا، مجھے تو خالی ہی نظر آ رہی ہے۔ تو غرض کے آیا ہیں فتنے تاتار کے افسانے سے، اصل میں کیا ہے نا، ہمارا ایک دینی مزاج بن چکا ہے، دینی مجلسوں کا مزاج، دنیاوی مجلسوں کا کچھ اور ہے، پہلی سیٹ پہ بیٹھنا، پکچر کا ہے، تھیٹر میں اتنی بڑی اسکرین لگی ہوتی ہے کہ تقریباً 50 قدم ہٹ کے بیٹھے تو بھی دیکھ سکتا ہے، پھر بھی اس کی خواہش کیا کہتے ہو پہلے رو میں بیٹھنا کہتے، تھا بڑا ہے نا ارے سامنے نہیں سامنے جب بیٹھنا کہتے، لیکن کیا ہے دینی مجلسوں کی یہ حالت ہے کہ سب سے پیچھے بیٹھنا، ایسا بیٹھنا اسے ضرورت پڑی تو نکل چل جانا، معلوم ہی نہیں ہونا انہیں گیا کی تھا کی، سر بتایا لیکن سب کو معلوم تھا انہیں آیا تھا، یہ عجیب کیفیت ہے ہمارے لوگوں کی۔ اللہ خیر کرے جو لوگ پیچھے رہتے ہیں، حدیث میں ہے وہ اللہ تعالیٰ پیچھے ہی کر دیتا ہے، یعنی جہنم میں چلے جاتے ہیں، دینی مجلسوں میں آگے آنے کا حکم ہے، دنیا میں پیچھے رہو، لیکن اس کا بالکل برعکس ہے، ستون ہے، تھام ہے، فین ہے، اور ان کے لحاظ سے وغیرہ کیا ہے سب سیٹ ہو کے آنا ہے ماحول، پھر وہ بیٹھ کے سنتا ہے، اور ذرا سا ڈسٹربنس اس میں ہو گیا بولو کہ بھائی ذرا سامنے بیٹھو، اٹھ کے چل جاتا، تمہیں کیا یہ سامنے بیٹھو بول دیں سو میں چلی جاؤں، میں یہ کیا ہی بولنا نہیں، میں اپنے لحاظ سے بادشاہ بن کے آتا۔ تو یہ عجیب سا نظریہ ہمارے لحاظ سے کیا ہے، یہ کہ ایک گھنٹے کا ڈیڑھ گھنٹے کا مضمون پوری توجہ سے بغیر کیا ہے ٹیکا لگائے نہیں سن سکتے، تو اسلام کے لیے کون سے بڑے بڑے کارنامے نکال سکتے ہیں۔ وہ شری فرحات کا واقعہ ہم سنتے ہیں کہ فرحاد نے شیرین کے لیے کیا کرایا کرتے، پہاڑ کھود کے دودھ نکال کو لایا کرتے، پہاڑ میں سے کہاں سے دودھ ملے گی اسے، لیکن کرایا کرتے انہیں شیرین کے واسطے، ایسے تو بڑے بڑے کارنامے انجام دینے کے لیے آپ سے نہیں کہا گیا، چھوٹی موٹی تکلیف ہے، توجہ چاہیے تاکہ کیا میں مخاطب ہوں تو مجھے بھی احساس ہو کہ لوگ سن رہے ہیں، مضمون کو آپ کے سامنے ادا کرنا ہے تو آپ دلچسپی بتائیں گے تو انشاءاللہ کیا ہے مضمون ادا کرنے میں آسانی ہوگی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا بہترین آپ کو بدلہ دے گا، آپ دراصل عبادت میں بیٹھے ہیں، ثواب میں بیٹھے ہیں، ہاں یہ تو ثواب کی مجلسیں ہیں، ملائکہ کے کیا ہیں پروں کے سائے میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ تو سکینت نازل ہو رہی ہے، وحفتہم الملائکہ، تو ایسے محفلوں میں آباد ہونا چاہیے، انسان خوش و خرم ہو، خوشی سے بیٹھے سنے اور کچھ لے جانے کی کوشش کرے، ہاں تو اچھا خیر۔ تو میں بیان کر رہا تھا یہ مضمون دراصل کیا ہے، انہوں نے ایک شعر میں بیان کیا ہے،
اور وہ شعر کی تشریح ہی دراصل آج میں آپ کے سامنے رکھوں گا، لیکن اس سے پہلے کہ اصل مضمون میں شروع کروں، آپ دو تین باتیں ذہن میں رکھیے۔ چنگیز خان، اسی سے چنگیزیت نکلی، اور یہ دراصل وہ ایک ایسا ظالم قسم کا بادشاہ یا حکمران گزرا ہے جس کے ظلم کی انتہا میں یوں کہا جاتا ہے کہ قیامت تک آنے کا کوئی امکان نہیں ہے۔ جب آیا تھا حضرت آدم سے لے کر اس وقت تک اتنا بڑا حکمران ظالم، اور ایسے رونٹے کھڑے کر دینے والے واقعات کرنے والا کوئی دوسرا حکمران پیدا نہیں ہوا تھا۔ یہ میرے اپنے الفاظ نہیں ہیں، بڑے بڑے مورخین کے الفاظ ہیں جنہوں نے اپنے آنکھوں سے دیکھا اس وقت۔ بعض مورخین کا زمانہ چنگیز خان کے زمانے کے بالکل برابر تھا، انہوں نے اپنے آنکھوں سے مشاہدہ کیا اور بعد میں تاریخیں لکھی، تو ان لوگوں کا اپنا قول بھی یہی ہے۔ لیکن ان سب ظالموں کے ہوتے ہوئے مظلوموں کی آہیں کبھی اللہ کے آگے رد نہیں ہوئی، اور ظالم کا ظلم مٹ گیا، مظلوم کا آہیں باقی رہی، اور اللہ انہی سے پھر نسل کو چلایا۔ نمبر ایک پوائنٹ ذہن میں رکھی، ظالم ہونے کا یہ معنی نہیں ہے کہ ظلم ہمیشہ رہ جاتا ہے، ظالم کا ظلم مٹ بھی جاتا ہے، ظالم بھی مٹ جاتا ہے، لیکن اس کے ساتھ جو مظلوم ہوئے وہ بظاہر دکھتے مٹتے ہوئے لیکن مٹتے نہیں ہیں، انہی سے اللہ تبارک و تعالی پھر کیا ہے نسل چلاتا ہے، بقا رکھتا ہے، یہ ہمیشہ ہوا ہے۔ لیکن ہمیں خالی انسانیت کی بات نہیں کرنی ہے، ہمیں خاص اسلام کی بات کرنی ہے۔ اسلام ایک ایسا تناور درخت ہے جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے خاص کر سورہ محمد کی آخری آیات میں جو فرمایا ہے کہ کزرع اخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار۔ ایک پودا تھا، ایک بیج بویا تھا، کونپل نکلی، کلی کھلی، پھول بنا، درخت بنا، تناور بن گیا، حتیٰ کہ ایسا مضبوط بن گیا کہ اب کیا ہے پھر اس کی طرف میلی نگاہوں سے دیکھنے والا کوئی ایسا نہیں ہے جس کی نگاہیں ٹیڑی نہ کر دی جائیں۔ بیعینی ویسے ہی مضبوط ترین تناور درخت اسلام ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دے کر گئے۔ یہ خالی خولی باتوں سے مٹنے والا نہیں، بلکہ تمہارے تمام تر مکاریوں کو اسلام کے خلاف رب نے کہا کہ تمہارے منہوں کی پھوکیں ہیں۔ یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم، یہ بدبخت چاہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نور یعنی اسلام کو اپنے منہوں کے پھونکوں سے بجھاتے ہیں۔ کون سا؟ ان کا بڑا بڑا مکر، ان کی بڑی بڑی قید، ان کی بڑے بڑے کیا ہیں، اسلام کو نیست و نابود کرنے کی سازشیں۔ لیکن رب کے سامنے اللہ کہہ رہا ہے کہ رب کے سامنے ایسا ہے گویا کہ پھونک مارنا ہے، بس ان کی بڑی بڑی سازشیں اللہ کے نزدیک پھونک مارنے کے برابر ہیں۔ اس سے تناور درخت اور مضبوط ترین ستون کبھی گر جائے گا؟ یہ اسلام۔ تو اس اسلام کو کئی مرتبہ ایسے چیلنجز تاریخ میں پیش آئے کہ مورخین نہیں، ہر دیکھنے والا یہ کہہ دیا کہ پھر یہ دوبارہ نہیں اٹھ سکتا، نیست و نابود ہو کے رہ گیا، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے دوبارہ اٹھایا۔ آج بھی کچھ ویسے ہی حالات ہیں، ہر طرف خوف، ہر طرف اندیشے، ہر طرف اسلام کے مستقبل پر نشانیاں، ہر طرف لوگ ایک پریشانی میں کہ اگلا کیا ہوگا کیا ہوگا۔ تو ایسے وقت میں نے یہی مناسب سمجھا کہ یہ خاص طور پر یہ مضمون رکھوں کہ تاریخ میں اس سے زیادہ خوفناک ترین حالات واقعات ہو گئے، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اس اسلام کو نہ مٹنے دیا، بلکہ جنہوں نے مٹانا چاہا ان کی نسلوں میں سے مسلمانوں کے خلفاء پیدا کیے اور خلافتیں پیدا کی، اور جنہوں نے 100 سال مٹانے میں لگائے تو 600 سال اس کو اسٹیبلش کرنے میں لگائے۔ وہی خاندان، وہی بیٹا پڑ پوتا پوتا، اسی کی داستان ہے یہ چنگیز خان کی داستان، جو کعبے کو کہاں سے ملے، سنم خانے سے، بت خانے سے لوگ مل گئے۔ یہ کب ہوا، کیسے ہوا، ذرا عالم اسلام پر نظر ڈالیے۔ میں آپ کو کیا ہے
اوپننگ طور پر اس واقعے سے شروع کرتا ہوں کہ آخر کار تاریخ میں چنگیز خاں آیا کہاں سے، اتنا بڑا حکمراں بنا کہاں سے، اور کیسے وہ پورے عالم اسلام کو نیست و نابود کر کے چین سے لے کر یوں سمجھیے کہ مشرق میں اور مغرب میں تمام حدوں تک پار کر گیا۔ بعض لوگوں نے تو لکھا ہے کہ سکندر اعظم اتنا فتوحات کرنے کا ارادہ تو تھا، لکھلا تو تھا، لیکن اسے کیا ہے عمر ساتھ نہیں دی، اتنے فتوحات نہیں کیا، الیگزینڈر جسے کہتے ہیں، اتنے نہیں کیا جتنا چنگیز خان نے کیا، اور اس کی سلطنت اتنی بڑی تھی، اتنی بڑی کیا ہے اس سے پہلے آنے والا سکندر بھی نہیں کر سکا۔ ہاں تین ہیں جو بہت بڑے بادشاہ مانے گئے اپنے زمانے کے اندر، قوم مسلم ہوں یا غیر مسلم ہیں، جن میں ایک کیا تھا سکندر اعظم تھا، پھر اس کی نسل چنگیز خان کا دوسرا چنگیز خان تھا، تیسرا اسی کی نسل میں آنے والا پندرہویں پشت میں، اور یوں سمجھ لیجئے کہ اس کا ہی خاص طور پر تیمور تھا۔ انہوں نے جو سلطنتیں قائم کی اپنے فتوحات سے، اور ظالم بھی تھے بہت، یہ کسی ہے دوسرے بادشاہ کے مقابلے میں بالکل ناممکن نظر آتا تھا۔ تو آخر یہ ہوا کیسے؟ دیکھیے ایک یوں سمجھیے کہ صحرائے گوبی کہلاتا ہے، آپ اٹھا کے گوگل وغیرہ میں سرچ کریں، پڑھیں، جنہیں کہ سن کے جائیں، میں حوالے دیتا ہوں باقاعدہ، آپ بھی جائیں سرچ کریں، کیونکہ انسان اپنے طور پر سرچ کر کے جو علم حاصل کرتا ہے اس کی طاقت، اور سنی سنائی باتوں پر جو کرتا ہے اس کی طاقت میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ آپ تاریخ کو خود پڑھیں پھر سمجھیں گے آج دنیا میں کیا ہو رہا ہے، کیا کرنا چاہیے۔ ہاں اور تاریخ اگر ایک انسان کو اچھی طرح یاد ہو تو یاد رکھو وہ اپنی تاریخ بناتے ہوئے ان غلطیوں سے بچ جاتا ہے جو غلطیاں تاریخ میں ہوئی ہیں، اس کی اپنی زندگی بھی، اس کی قومی زندگی بھی، اس کی عوامی زندگی بھی، اس کے ایک امت کے ہونے کی حیثیت سے زندگی بھی۔ آج امت مسلمہ کو کیا درپیش ہے اگر تمہیں دیکھنا ہے، اور کیا کرنا ہے ایسے حالات میں۔ ابھی قریب میں مجھے کوئی کسی نے کیا ہے، جب کل کا خطبہ یوٹیوب پہ آیا تو کسی نے مجھے کیا ہے خاص طور پر الگ سے میسیج بھیجا تھا، پتہ نہیں نمبر آیا تھا، لیکن ان کا سوال یہ تھا کہ آپ نے تو حالات بیان کر دیے مولوی صاحب، لیکن ان حالات میں پرامن رہنا کیسے ہے؟ اسی کا جواب یوں سمجھیے کہ پرامن رہنا کیسے ہے میں آپ کو بتا رہا ہوں، ان حالات کیسے ٹیکل کریں، تو ہمیں تاریخ دیکھنا پڑے گا کہ کبھی ہوئے ہیں، ہوئے ہیں تو کیا غلطی ہوئی ہے، کیا نہ کرنا چاہیے، یہی حالات۔ تو صحرائے گوبی جو کہ کیا ہے، ایک یوں منگولیا کے قریب چین کے آخری سرحد میں ایک ایسا بڑا صحرا، اصل میں گوبی کہتے ہیں ترکی یعنی چنگیز خانی یعنی ترک زبان کے پرانے جو زمان کے ماہر ہیں وہ کہتے ہیں کہ خشک اور بڑے حصے کو کہتے ہیں، اور صحرا آپ کو معلوم ہے ڈیزرٹ خشک بھی ہوتا ہے اور بڑا حصہ، لیکن بڑے بڑے صحراؤں میں ایک صحرائے گوبی ہے، اتنا بڑا صحرا ہے کہ کہتے ہیں کہ اس سے بڑا صحرا اس پائے کا کہیں اور نہیں ہے۔ اس کے کنارے پہ ایک ایسی قبائلی اور یوں سمجھو کہ جنگجو قوم تھی جس کا دنیا سے کوئی زیادہ تعلق نہیں تھا، اپنے آپ میں رہنے والی، اپنے قبیلوں سے لڑائی جھگڑے، چھوٹے موٹے سرداری کے کیا ہے معاملات، اور اسی طرح کیا ہے زندگی چلتی رہی ان کے اندر، جن میں یہ چنگیز خان پیدا ہوا۔ پیدائش تقریباً جہاں تک روایتوں کا پورا میں نے مطالعہ کیا، یہاں عیسوی اعتبار سے 1160 یا 62 1160 یا 1162، لیکن زیادہ تر میں نے دیکھا کہ 1162 پر تاریخ میں کیا ہے مورخین نے اتفاق کیا ہے۔ اب اس زمانے میں ایک طرف، دوسری جگہ کیا ہو رہا تھا، اب یہ بھی سن لیجئے، یہی وہ زمانہ تھا جس زمانے میں مصر کے اندر سلطان صلاح الدین ایوبی بھی تھے، ان کا زمانہ بھی یہی زمانہ ہے، اور ان کا عروج جو ہوا آخری میں، بیت المقدس جو فتح ہو گیا نا، یہ بیت المقدس فتح ہونا بھی دراصل کیا ہے 11th century، یعنی جیسے اس کی پیدائش ہے اسی میں آخری زمانے کا حصہ ہے سلطان صلاح الدین ایوبی کا بھی۔ اچھا اب یوں سمجھو کہ ایک بالکل دور کے صحرا کے رہنے والے قبائل میں سے ایک قبیلے میں ایک بچہ پیدا ہوتا ہے جس کے ماں باپ اس کا نام
تموچن رکھتے ہیں. اصل نام چنگیز خان کا تموچن ہے, چنگیز خان بعد میں لقب اسے ملا, لقب ہے یہ. اور یہ چھوٹا بچہ بالکل ابتدائی 7-8 سال کے مرحلے میں کیا ہے, باپ کھو دیتا ہے, یتیم ہوتا ہے, اور 13 سال کی عمر میں اس کی شادی کر دی جاتی ہے. اب دیکھیے آج کے نوجوان سمجھتے ہیں کہ پرانے زمانے کے لوگ کیا ہیں, غلط تھے. حالانکہ میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ بھائی آج سے تم 50 سال پہلے چلے جاؤ, 60 سال پہلے چلے جاؤ, مرد بچوں کی شادیاں 13-14 میں ملتی ہوئی نظر آئیں گی آپ. زیادہ دور مت جاؤ. آج پورا فساد بگاڑ نوجوانوں کا اس واسطے ہے کہ جلدی شادی نہیں ہوتی ان کی, اور جلدی شادی عیب سمجھتے ہیں. جبکہ پوری تاریخ انسانیت اٹھا کے دیکھ لو, بہادر ہوں یا اچھے ہوں یا بڑے حکمراں ہوں, سب کی شادیاں بہت کم عمری میں ہوئی ہیں, بہت کم عمری میں. ہاں, جو ایکٹ نکالا ہے ہندوستان میں, خود اس ایکٹ کے تحت گاندھی جی کو چائلڈ میرج میں کیا ہے بعد میں گرفتار کر لینا چاہیے, کیونکہ ان کی عمر میں بھی 13 سال میں ان کی شادی ہوئی, گاندھی جی کی بھی. ہاں, مرزا غالب کی شادی بھی ایک طرف ادھر ادھر مسلمانوں کا بھی اٹھا لیے, مرزا غالب کی شادی بھی 13 سال میں ہوئی. اب ذرا یاد رکھ کے بتاؤ, جب لڑکا 13 سال کا ہو تو بیوی 12 سال کی تو ہوگی کم از کم, 15 سال کی تو نہیں ہوگی. رواج ہے کہیں بھی نہیں کہ عورت بڑی ہو, چھوٹی ہوگی. تو بدبخت جو اماں عائشہ پہ الزام لگاتے ہیں, کہتے ہیں کہ 6 سال میں شادی, 9 سال میں رخصتی, یہ تو بہت بڑا کیا ہے ظلم ہے چائلڈ میرج کے خلاف, فلاں ہیں فلاں ہیں اللہ کے رسول ہیں. ارے بدبختو, پوری انسانیت آج تک تم نے جو بنایا اس قانون کو چھوڑ دو, بقیہ پوری انسانیت دیکھو, 13-14-10-9 میں ہی شادیاں ہی ہوتی تھی اصل میں. کون سا غلط کیا؟ اگر واقعی وہ غلط تھا معاشرے میں, تو سب سے پہلے عرب کہتے کہ یہ کیا کر دیا بھائی, 6 سال میں 6 سال کی بچی سے نکاح کر لیا, یہ رسول تو عجیب رسول ہے. لیکن کسی نے نہیں کہا, کیوں؟ 6 سال کی شادیاں ہوتی تھیں آرام سے, 9 سال کی رخصتیاں ہوتی تھیں. اچھا خیر, ہمیں کیا ہے اس پر, لیکن میں ہنس دے رہا ہوں کہ یاد رکھو تاریخ میں یہی دکھتا ہے. 13-12 سال میں کیا ہے, بچے جب بڑے ہوتے کر دیتے, تاکہ محفوظ بھی ہوتے, جنگجو بھی ہوتے, مضبوط بھی ہوتے, اولاد بھی ہوتی. ابھی نے پورا گیم کھیل کو 30-35 سال میں جاتا شادی کرنے کے واسطے, بعد میں 10 سال کے بعد 45 سال میں آتا, مولوی صاحب شادی ہو کو 10 سال بچہ نہیں ہوا, کہاں سے رہوں گا تجھے, پہلے سے خالی ہوگا تھا, خالی گھڑا باجا بڑا, پھر بعد میں آؤں گا کہاں سے, کیا آؤں گا, اولاد کہاں سے آئیں گی, مضبوط کہاں سے رہیں گی. ہاں, جب جوانی تھی جب کرنا تھا اس وقت تو نہیں کیا تو نے. اچھا خیر, تو یہ دراصل کیا ہے, پھر اس کے بعد اس کی زندگی میں جو موڑ آیا نا, وہ عجیب موڑ تھا. یہ قبائلی لڑتے رہتے تھے, تو ایک دشمن قبیلے نے اس کی شادی کے فوراً بعد اس کی بیوی کو اٹھا لیا. چنگیز کا کیوں بنا, یہ ذرا سمجھو. ہاں, بیوی کا بڑا کردار ہے اس میں. عموماً بڑے لوگوں کی زندگیوں میں بیوی کا بڑا کردار ہوتا ہے, ہاں وہ کون سا بڑا بھی رہتے. خیر, اب اس نے دراصل کیا ہے, اس کو چھڑانے کے لیے جب فوج اکٹھی کی اس کے اپنے قبیلے کے اعتبار سے, وہ بس 100-200 کے اندر لوگ تھے جو مارے گئے, اور یہ بچتا بچاتا واپس آیا اور اسے ملے بھی نہیں. پھر اس کے بعد یہ سوچ اس کے اندر پروان چڑھی کہ بھائی دنیا میں جینا ہے تو طاقت کے بل پہ جینا ہے, طاقت کے بغیر انسانوں کو جینے نہیں چھوڑیں گے لوگ. تو اس نے کیا کیا کہ اپنے طور پر جتنے قبائل دوست ہو سکتے تھے ان سب کو بلا کے جمع کیا, جب ایک قبیلے کے 100 لوگ اس کے پاس تھے, لیکن 10 جب قبیلے مل گئے تو 1000 لوگ بن گئے, تو اس نے باقاعدہ پھر اس دشمن قبیلے سے جنگ بھی کی اور اپنی بیوی کو چھڑا بھی لایا. وہاں سے اس کے دل میں یہ بات اچھی طرح ذہن میں بیٹھ گئی کہ زندگی کے اندر, دنیا کے اندر اگر سر اٹھا کے جینا ہے تو کمزور نہیں جی سکتے, طاقت کے بغیر کوئی نہیں مانتا, تو ہمیں اپنی طاقت کو مضبوط بنانا ہے. یہاں تک کہ وہ جتنے منگولینز قبائل تھے اس کے اندر, وہ صحرا گوبی کے اس پار, ان سب کو جمع کر دیا, حتیٰ کہ پہلی دفعہ قبائلی زندگی میں یہ انقلاب ہوا کہ تمام قبائل ایک اس کے اندر جمع ہو کے اعلان کر دیا کہ ہم اس کو مانتے ہیں. تو تبھی قبائلی لوگوں نے کہا کہ تم چنگیز خان ہو, چنگیز خان, اور اسی سے خاقان کا لفظ نمودار ہوا.
یاد رکھو اصل کیا ہے، خان سردار سمجھ لو یا حکمران سمجھ لو، اسی سے ہے خاقان. خاقان کا لفظ استعمال ہوتا ہے ہمارے ہاں، اس کا مطلب ہے خانوں کا خان، جیسا شاہ شہین شاہ، شاہوں کا شاہ، ویسے ہی خاقان اس کا خاص لقب ہے. اب اس کی نسل میں جتنے لوگ آئے سب کو خاقان کہتے ہیں، اس کا بھی نام کوئی بھی نام ہو. جیسے کیا ہے، آپ دیکھیں گے کہ مصر میں جو بھی بنا اس کا نام فرعون ہے، نام اس کا کوئی بھی ہو. حضرت موسیٰ کے زمانے کا فرعون کا نام کچھ اور تھا، پھر اس کے بعد آنے والے فرعونوں کا نام کچھ اور تھا، جو غرق ہوا اس کا نام کچھ اور، ایسے کئی فرعون آئے، لیکن سب کا نام جو مصر کا بادشاہ بنا اس کا نام فرعون تھا. ہاں تو اسی طرح کیا ہے، جتنے بھی پھر اس کی نسل میں بادشاہ بنے ان سب کا نام خاقان تھا. خاقان کا مطلب ہے خانوں کا خان، سرداروں کا سردار. تو اسے یہ لقب اسی وقت ملا، اور یہ اپنی سلطنت کو بڑھانے کے لیے ادھر ادھر ہاتھ پیر مارنے لگا. تو اس وقت نقشہ ذرا ذہن میں بٹھا لو، بالکل معمولی سی ایک وجہ تھی جو اس کو کیا ہے، ان قبائلی زندگی سے نکال کے اسلامی اور شہری اور تمدن کی زندگی میں لائی. دیکھو کیسے کیسے واقعات ہو جاتے ہیں تاریخ میں، لوگ کہتے ہیں اتفاق سے سو، حالانکہ اتفاق نہیں، یہ اللہ تبارک و تعالی بناتا ہے کہ تب ایسے ہو، لیکن لوگوں کو لگتا ہے اتفاق. ہاں بعضوں نے کہہ دیا نہیں کہ جی اتفاق میں 2014 میں چائے والا بن گیا. نہیں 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 نہیں، اتفاق نہیں، تم نہ اتفاق لگتا ہے، وہ پری پلان ہوا تھا بہت پہلے. ہاں 2019 میں تو آنے کا چانس ہی نہیں تھا، پھر آ گئے. نا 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 نا، پورا چانس تھا، پوری پلاننگ تھی. تمہیں لگتا ہے اتفاق، تاریخ کو لگتا ہے اتفاق، لیکن اتفاق سے دنیا میں کچھ نہیں ہوتا، پوری تقدیریں بنی ہوئی ہیں، اسی کے تحت ہوتا ہے. تو اب اتفاق سمجھ لیجئے، کیوں یہ کہہ رہا ہوں، تاکہ بات آپ کو سمجھ میں آ جائے اس واسطے، حالانکہ اتفاق سے نہیں ہوا. تو یہ اس نے اپنی سلطنتیں بڑھانا شروع کی، اپنا جو رقبہ تھا اس کو بڑھانا. اس سے ملی ہوئی دو بڑی بڑی سلطنتیں تھیں جو ہماری تھی خالص. ایک تھی وہ سلطنت جس کا نام تھا خوارزم شاہ، خوارزم شاہی سلطنت، جو کہ بنو امیہ آئے، بنو عباسیہ آئے، پھر بنو سلجوقیہ آئے، سلجوقی سلطنت آئی، پھر ان کے مرنے پر یعنی وہ سلطنت ختم ہوتے ہوتے سلجوقیوں سے تبدیل ہوتے ہوتے خوارزم شاہی سلطنت میں تبدیل ہو گئی. ان کے پاس بہت بڑا رقبہ تھا اسلام کا، پورا ایشیا، حتیٰ کہ ہندوستان کے بارڈر تک اٹھا لو، آج کے موجودہ پاکستان ہو، افغانستان ہو، ازبکستان ہو، ترکستان ہو، ترکمانستان ہو، جتنے علاقے ہیں آج جو الگ الگ آزاد ہوئے بعد میں چل کر، یہ پورے ایک ہی سلطنت کے تحت تھے، جس سلطنت کا نام تھا خوارزم شاہی سلطنت، ان کے حصے میں آ گئے. دوسری سلطنت تھی بغداد کی، جس کے اندر سے عباسی خلیفہ اس وقت تک بھی آ رہے تھے. اس سلطنت کے اندر جس طرح عباسیوں کے خلیفہ اور پورے عالم اسلام کے خلیفے کو مانا جاتا تھا، اس طرح خلیفہ چنا بھی جاتا تھا، مانا بھی جاتا تھا، لیکن پاور کچھ نہیں تھا اس کے ہاتھ میں، بس کٹ پٹلی تھا، بٹھایا جاتا تھا، نکالا جاتا تھا، اس کے علاوہ اس کے پاس کچھ نہیں ہوتا تھا. کمزور سے پڑ گئے تھے عباسی خلیفہ. یہ دو سلطنتیں تھیں، بڑی بڑی سلطنتیں. اب تیسری طرف سمجھو، مصر جو تھا اس وقت، سلطان صلاح الدین ایوبی نے مصر پر مضبوط ترین حکومت قائم کر دی تھی ماشاءاللہ، اور انہوں نے جو جہاد کیا اس جہاد کے عوض میں رب العالمین نے دنیا میں بھی بہت بڑی فتح، آخرت تو ہے ہی ان متقین حضرات کے لیے، لیکن دنیا میں بھی وہ کارنامہ انجام دے دیا، جس کارنامے کے لیے انہوں نے کیا قسمیں کھا کے زندگی گزاری کہ میں کسی بھی طرح بیت المقدس کو چھڑا کے رہوں گا. اللہ تبارک و تعالی نے وہ بھی دے دیا. 580 پر 9 ہجری، یہی وہ زمانہ تھا جو چنگیز خان کا بھی تھا ہجری اعتبار سے، 580 پر 9 ہجری میں بیت المقدس فتح ہو گئے، اللہ تبارک و تعالی نے دے دیا. اب وہ واپس مصر آئے اور انہوں نے محنتیں کی، اللہ کے فضل و کرم سے مضبوط ترین مصر کی حکومت بن گئی. جب وفات ہوئی تو اس وقت بہترین ایک مضبوط ترین حکومت اپنے بیٹوں کے عوض کر کے چلے گئے. اچھا
تین حکومتیں ذہن میں رکھیے بات کو سمجھنے کے لیے، سونگے تو نہیں چلے گا۔ کتنی حکومتیں؟ تین طرف کی حکومتیں مسلمانوں کے گھیرے میں تھیں، جبکہ یہ قبائلی کہیں آٹے میں نمک کے برابر کہیں دنیا سے دور تھے۔ ایک طرف خازم شاہی حکومت تھی، ایک طرف خلافت عباسیہ کے کمزور خلفاء تھے، لیکن کمزور تھے لیکن ہے ان کی حکومت، بغداد میں تھی، اور مصر میں سلطان صلاح الدین ایوبی کی حکومت تھی اور ان کے خاندان والوں کی تھی۔ اب اس نے جب سلطنت کی توسیع کرنی چاہی تو اس سے سب سے زیادہ جو بالکل بارڈر پہ لگتی تھی وہ خازم شاہی حکومت تھی۔ اس وقت جو بادشاہ تھا خازم شاہی حکومت کا، اس کا نام تھا علاء الدین محمد۔ علاء الدین ایک بہت بڑا جری بادشاہ تھا، بلکہ بعض تاریخ نگاروں نے تو لکھا ہے، ابن عسیر، ابن کثیر وغیرہ نے لکھا ہے کہ تاریخ میں اس جیسا لمبی مدت حکمران اور طاقتور ترین بادشاہ پیدا ہی نہیں ہوا، اتنا زبردست اس کی سلطنت بھی تھی اور اخلاق والا، ایمان والا، بہت اچھا بھی تھا۔ یہ نہیں کہ کیا ہے سلطنت مل گئی ظالم و جابر تھا، ایسا بھی نہیں تھا، لیکن غلطی ہوئی ایک بہت بڑی۔ وہ کیا ہوئی؟ چنگیز خان نے دراصل ان سے راہ و رسم بڑھانے کی کوشش کی۔ جب بڑی بڑی سلطنتیں سفارت کے لیے جاتے ہیں نا، ہمارے مودی جی تو ہمیشہ صرف فضاؤں میں اڑتے رہتے ہیں سفارتکاری میں، ہے نا، ویسے ہی کیا ہے، اس کے ایلچی آئے، انہوں نے کہا کہ دیکھو ہماری سلطنت بھی اب بہت بڑی ہو گئی، ہم سب قبائل مل گئے ہیں، آپ کے جو کچھ بھی کیا ہیں سامان ہیں ہمارے ملک میں بیچیں گے تو ہم ٹیکس نہیں لیں گے، اور ہمارے جو کچھ بھی سامان ہیں آپ اجازت دیجئے کہ ہم آپ کے ملک میں آ کے بیچتے ہیں تو آپ ٹیکس نہیں لیں گے، ہم دونوں مل کے کام کریں گے، ٹیکس فری کریں گے۔ یہ آج کا نہیں، بہت پرانا حربہ، سمجھ میں آتی بات؟ تو خازم شاہی سلطنت کا جو علاء الدین بادشاہ تھا اس نے کہا کہ اچھی بات ہے کرو، اس میں کیا ہے، تو ایک طرح کی دوستی قائم ہو گئی۔ اب وہاں سے کیا ہے، چنگیز خان دنیا کے سامنے آنے لگا، اس سے پہلے پتا بھی نہیں تھا کوئی شخص ایسا بھی ہے، ابھی پتا چلنے لگا۔ تو پھر اس کے بعد یہ ہوا کہ خازم شاہی سلطنت چھوٹی کوئی کیا ہے، ٹرپلیکین بھی اس طرح کے چھوٹے محلے پر نہیں تھی، ہندوستان ڈبل ہندوستان رکھ لیجئے، اس سے بڑے رقبے پر قائم تھی۔ ابھی اس میں دراصل ایک تاجر یعنی تجارتی قافلہ جو چنگیز خان کی طرف سے آ رہا تھا، بہت سے مال اور بہت سے جواہرات یعنی قیمتی چیزیں تھیں جو یہاں بیچ کے وہ دوسری چیزیں لے جانا چاہتے تھے، پیسے کی زیادہ ویلیو نہیں تھی، چیز چیز سے بیتی جاتی تھی اس زمانے میں۔ ہاں ہمارے یہاں کیا گیہوں نہیں ہے، ان کے یہاں چمڑا زیادہ ہے، یہاں چمڑا نہیں ہے، تو اب وہ لوگ سفر کرتے تھے چمڑا لے کے، اور گیہوں والے کیا کرتے تھے، چمڑا لے لیتے تھے، گیہوں دے دیتے تھے، اس طرح چیزوں کا تبادلہ ہوتا تھا۔ اسی سے دراصل کیا بنیاد بنتی تھی، ورنہ پیسہ، روپیہ، کوائنس، پیپر کچھ نہیں آئے، دھوکہ دہی ہے سب سے بڑی، دنیا کا سب سے بڑا دھوکہ یہ پیپر ہے، اس کوئی ویلیو نہیں ہے۔ ہاں آج کے بڑے بڑے اکنامکس اور بڑے بڑے جو کیا ہیں آڈیٹرس وغیرہ جو ہیں اکاؤنٹس کے، وہ حیران ہیں کہ دنیا میں کئی ملین ڈالر ایسے ہیں جو خیالوں میں ہیں، بنے ہی نہیں ہیں، حساب میں ہیں، بس حساب میں ہیں۔ تم کہتے ہو کہ فلاں اتنے کروڑ کیا ہے ٹرانسفر کر دینا میرے اکاؤنٹ سے اس اکاؤنٹ میں، تو کمپیوٹر یہاں سے بٹن لگاتا ہے کہ اس اکاؤنٹ سے وہ اکاؤنٹ پہ ٹرانسفر ہو گئے، کیا ہوئے، کوئی ایک روپیہ بھی نہیں ہوا ادھر سے ادھر، حساب میں ہوا، اس حساب کے کھاتے سے اس حساب کے کھاتے میں گیا، بلکہ دونوں بینکرز جو سب سے بڑے ہیں وہ دونوں بینکرز اسی ایک آدمی کے ہیں جو چلا رہا ہے، تو پیسہ کہیں سے کہیں گیا ہی نہیں، نام دیکھنے کو الگ الگ بینکس ہیں، یہ بینک سے یہ بینک ٹرانسفر ہوا۔ عجیب مسئلہ ہے، آپ پڑھیں گے تو حیران رہ جائیں گے، پاگل بیوقوف بنائے ہوئے۔ اب کیا کریں گے، پوری دنیا جب بیوقوف ہو گئی، سب کیا بولتے ہیں، وہ ایک ہی امام ہے سب ننگے کا، تو کسے شرم آئیں گی، یہ جنا کپڑے پہن لگ رہا تو شرم بھی آئیں گی، سب ننگے ہی نہ بول، سب ہی ننگے تو کسے شرم، یہ حالت، سب ہی دھوکہ کھائے ہوئے ہیں تو کسی کو پتہ ہی نہیں چلتا، ورنہ تو رقم ہے ہی نہیں۔ پہلے رقم واقعتاً ہوتی تھی تبھی بادشاہ بنتا تھا، واقعتاً اس کے پاس سونا ہوتا تھا، سونے سے ٹیلی کر کے ہی تو اس کا پیسہ بنتا تھا۔ اب ہندوستان اتنے کروڑ روپے چھاپتا ہے تو اتنا سونا ہونا چاہیے، لیکن ہے ہی نہیں، یہی یورپین کنٹریز کا بھی کئی حال ہے۔ خیر تو اب دیکھیے کہ یہ لوگ جب آئے تھے سامان لے کر،
سامان کے جو قیمتی طور پر چیزیں چمک دمک تھی وہاں کا جو گورنر تھا اس گورنر کی نیت خراب ہو گئی. مسلمان تھا لیکن خرابی والا مسلمان تھا. ہم کو غلطیاں ہیں تو غلطیاں بھی پیش کرنی ہیں جی تاریخ میں تاکہ آگے چل کے آپ لوگوں کو معلوم ہو سکے اچھائی کیا ہے برائی کیا ہے. تو اس نے دراصل قاسم شاہ جو بڑا بادشاہ تھا علاء الدین اس کے پاس لکھ بھیجا کہ چنگیز خان کے چند جاسوس آئے ہوئے ہیں ہمارے ملک میں, کیا کروں. اب یہ جاسوس کا لفظ بڑا عجیب اثر کرتا ہے. ہاں آپ کتنا بھی بولو نا بھائی انہیں ہے نا دشمن بھائی انہیں جان دے جی چھوڑو گنگا یہ تمہارا جاسوس جاسوس کی نہیں رہنا جی نے زندگی میں یا تو انہیں رہنا ہے تو میں رہنا کا تھا. یہ لفظ جاسوس ہی اسپائی جو کرنے کا معاملہ ہے نا یہ انسان کو فوری طور پر اشتعال میں لاتا ہے. یہ بدبخت نے چند مال کے عوض کیا کر دیا کہ بادشاہ کو لکھ بھیجا کہ آپ کی سلطنت میں دراصل جاسوس گھسائے چنگیز خان کے. اب وہ آؤ دیکھا نہ تاؤ نہ آ کر وہاں پر انکوائری کرنے کے لیے کسی کو بھیجا بلکہ لکھ بھیجا کہ بھائی اگر جاسوس ہیں تو قتل کر دو. اب جیسے ہی پروانہ آیا جیسے ہی خط آیا قتل کرنے کا اس نے قتل کر دیا. جب چنگیز خان کو معلوم ہوا کہ قاسم شاہی سلطنت کے اندر اس کے کئی افراد جو قیمتی مال لے کے گئے تھے ان تاجروں کو بلا کسی وجہ کے قتل کر دیا گیا تو بڑا افسوس ہوا. اس نے تو کہا کہ میں نے تو کیا ہے دوستی کا ہاتھ بڑھایا اور باقاعدہ اجازت لی تجارت کی, بادشاہ میرے سے خوش تھا لیکن ہمارے تاجروں کو قتل کر دیا بھیجا. خیر یہ بھی کوئی مسئلہ نہیں, اگر اس کی تلافی کر دیں گے یہ لوگ تو ہم پیچھے ہٹ جائیں گے. تو اس نے کیا کیا آپ کے پھر سفیر کو ایمبیسڈر جو ہوتے ہیں ویسے ایک سفیر کو بھیجا کہ دیکھو آپ کی سلطنت کے اندر ہمارے بعض لوگ آئے تجارت کے غرض سے اور آپ کا گورنر ان کو قتل کر دیا ہے, یا تو اس گورنر کو میرے حوالے کر دو یا تو ہمیں انصاف دلاؤ, دونوں میں سے کوئی ایک کرو یا آپ کا کام ہے. یہ لکھ کے بھیجا تو قاسم شاہ کا جو بادشاہ تھا علاء الدین اس کو اتنا غصہ آیا کہ ایک معمولی سا قبائلی سردار اس زمانے میں ابھی اسے اٹھا ہی نہیں تھا نا ابھرا ہی نہیں تھا نا وہ چنگیز خان بنا ہی نہیں تھا نا ابھی, تو قاسم شاہی سلطنت کہیں اور تھی. تو جیسے ہم یہاں پر دیکھتے ہیں نا جی چڑیا والے ہاں چڑیا والے ادھر سے ادھر ہوتے وہ رہتے ہیں کہاں پانی وہاں دے, اب ان میں سے کوئی ایک آدمی آ کے مودی جی سے کہے کہ دیکھو یہ مان لو ورنہ تو کچھ ہو جائے گا تو کیا کریں گے ہمارے مودی جی, جب جی کام دیکھ لے تو کون بولیں گے. یہی حال تھا اس وقت, ابھی یہ اٹھا ہی نہیں تھا. تو قاسم شاہ علاء الدین کو اتنا غصہ آیا کہ تو مجھے دھمکی دیتا ہے. تو اس نے پھر ایک دوبارہ بہت بڑی غلطی کی, ایک تو غلطی تاجروں کو قتل نہیں کرنا تھا, دوسری غلطی یہ ہے کہ سفیر جو امبیسڈر بن کے آتا ہے اسے نہیں قتل کرتے کبھی بھی, کتنی بڑی دشمنی بھی کیوں نہ ہو لیکن قانون کا رواج یہی ہے انٹرنیشنل قانون یہی ہے کہ اگر کوئی سفیر بن کے آئے خواہ وہ تمہارے پکا دشمن کی طرف سے آئے تبھی بھی اسے نہیں قتل کیا جاتا. اس نے حکم دیا کہ اسے بھی قتل کر دو. اب جب یہ معلوم ہوا کہ اس کا سفیر بھی قتل ہو گیا ہے جواب ہی نہیں دیا سلطان نے, تو اس وقت کہتے ہیں ابن عسیر وغیرہ کی روایت کے مطابق چنگیز کا ایک پہاڑ ٹیلے پہ چھڑا اور کہا کہ دیکھو ایک ہی جگہ دو آفتاب جس طرح نہیں رہ سکتے ویسے ایک ہی جگہ دو حکمران جو چنگیز نہیں رہ سکتے, یا تو اب میں رہوں گا یا تو کیا ہے قاسم شاہ علاء الدین رہے گا, اب مجھے جنگ کرنا کیا ہے جائز ہو گیا ہے, اب میں اس کا بدلہ لے کر رہوں گا. یہ کہہ کے دراصل اس نے سب سے پہلے انٹری کی قاسم شاہی سلطنت میں. اب یہاں سے ہی وہ چنگیز خان بنا. یہ ہے اتفاق جو ہر تاریخ دان لکھتا ہے کہ چنگیز خان ابھرنے کا اور سب سے پہلا ٹارگٹ کرنے کا اور وجوہات یہ تھے کہ قاسم شاہی سلطنت نے زبردستی اس کے تاجروں کو قتل کر دیا اور سفیر کو قتل کر دیا جو غصے میں ہاکے نکل پڑا. لیکن مؤرخین جو تاریخ کی گہری نظر رکھتے ہیں اور دین کا بھی بڑا گہرا مطالعہ رکھتے ہیں وہ جب نظر ڈالتے ہیں تو اس طرح کی سطحی رائے نہیں لیتے. وہ کہتے ہیں کہ خواہ تاریخ دانوں نے لکھ دیا کہ یہ کیا ہے ایک اتفاقیہ حادثہ تھا بس سفیروں اور تاجروں کو قتل تھا جس کی وجہ سے کیا ہے چنگیز خان باہر نکلا اور پھر اس کے بعد قاسم شاہی سلطنت کی اینٹ سے اینٹ بجا دی اور ایسا بربریت اور ظلم کی انتہا کر دی جو تاریخ میں کبھی نہیں ہوا, ہرگز ایسے نہیں تھا بلکہ اللہ کا وہی قانون تھا جب ظلم کی حدیں بڑھ جاتی ہیں تو اس ظلم کو مٹانے کے لیے اللہ تبارک و تعالی کسی ظالم کو بھیجتا ہے, وہی معاملہ ہوا جو اللہ کی سنت ہے.
اب اس پس منظر میں جان لیجئے جو آیات میں نے سورہ اسراء کے ابتدائی 7 نمبر سے لے کے آپ کو تلاوت کی تھی، وَقَضَيْنَا إِلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ فِي الْكِتَابِ، اس حیثیت سے سمجھ لیجئے یہی واقعہ بنی اسرائیل کے ساتھ بھی پیش آ چکا تھا۔ اللہ نے کہا کہ دیکھو تم لوگوں کو اللہ مال دے گا، عہدہ دے گا، دنیا دے گا، دین دے گا، نبوت دے گا، بادشاہت دے گا، سب دے گا، لیکن تم اس کے عوض میں تابعداری کرو گے، لیکن ایک زمانہ آئے گا جو شدید ترین اللہ کے باغی بن جاؤ گے۔ تو ایسے وقت میں اللہ سزا کے طور پر تمہارے دشمنوں کو مسلط کر دے گا جو میرے بھی دشمن ہوں گے۔ یہی ہوا، اس لیے اللہ کہتا ہے ہم نے کتاب میں لکھ دیا تھا، قضینا الی بنی اسرائیل فی الکتاب، تورات میں ہم نے لکھ دیا تھا، یہ قصہ یہ وعدہ ہو چکا تھا، کیا لتفسدن فی الارض مرتین، دیکھو تم 2 مرتبہ زمین میں فساد برپا کرو، کون؟ بنی اسرائیل، جو نبی کی اولاد ہے، نبوت ان کے اندر ہے، جلالت ان کے اندر ہے، بادشاہت ان کے اندر ہے، سلطنت ان کے اندر ہے، 2000 سال سے بغیر کسی ناغے کے نبی ان کے اندر رہا ہے، لیکن جب اللہ کی اطاعت سے باہر نکلو گے تو ہم خود تم پر مسلط کریں گے ہمارے دشمنوں کو تاکہ تمہیں مارے۔ تفسدن فی الارض مرتین، 2 مرتبہ ایسا ہوگا، ولتعلن علوا کبیرا، اور اس وقت تمہارا حال یہ ہوگا کہ سب سے بڑی سرکشی اور سب سے بڑی حد سے گزرنا تمہارے اندر کیا ہے، اللہ تبارک و تعالی کی بغاوت گویا کہ رچ بس گئی ہوگی۔ فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ أُولَاهُمَا، پہلے مرتبے کا وقت اگر آیا تمہارے پاس، بَعَثْنَا عَلَيْكُمْ عِبَادًا لَنَا أُولِي بَأْسٍ شَدِيدٍ، ہم نے خود بھیجا اپنے بندوں کو، حالانکہ وہ ظالم ترین لوگ تھے جنہوں نے بنی اسرائیل کے بچے بچے کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے رکھ دیا، حتیٰ کہ ہیکل سلیمانی توڑ دیا اور بیت المقدس جو سب سے بڑی مسجد تھی اس کی اینٹ سے اینٹ بجا دی، ہم نے خود بھیجا، اللہ کہتا ہے عباد لنا اولی باسین شدید، بڑے قوت والے تھے، فجاسو خلال الدیار، تمہارے گھروں کو اندر سے بنیادوں سے اکھاڑ کے پھینک دیا انہوں نے۔ ہاں یہ ہو چکا ہے ایک مرتبہ جب تم نے اللہ کی نافرمانی کی، پہلی مرتبہ میں نے بھیجا، اسی کو امام ابن کثیر اپنی روایت میں کہتے ہیں تفسیر کے اندر، یہ پہلی مرتبہ جب ہوا وہ پہلی مرتبہ اس وقت تھا جب اللہ نے جالوت کو بھیجا، وکانا امرا مفعولا، جالوت نے ایک ایک بچے کو بنی اسرائیل کے قتل کیا اور اتنا بڑا جنگجو بنا کہ اس کے مقابلے میں کوئی آنے سے ڈرنے لگا، تو پھر کیا ہوا، ثم رددنا لكم الكرة عليهم، انہوں نے معافی تلافیاں کی، وہ قوم پلٹی، اللہ سے توبہ کی، اللہ کی فرما برداری میں آ گئی، رونا گڑ گڑانا شروع کر لیا، ثم رددنا لكم الكرة عليهم، تو اللہ کہتا ہے وامددناهم باموال وبنين وجعلناهم اكثر نفيرا، پھر اللہ نے بھی تم پر رحم کیا اور تمہارے مال کو تمہارے اولاد کو اتنا بڑھا دیا، پہلے سے زیادہ تمہیں کیا ہے اور مال و دولت سے نواز دیا۔ وہ کیسے ہوا جی، وہ کیسے ہوا معلوم ہے، اس جالوت کے مقابلے کے لیے ایک داؤد کو پیدا کیا، آپ کو معلوم ہے نا قرآن میں وَقَتَلَ دَاوُدُ جَالُوتَ، ہاں ایک معمولی چرواہے تھے یہ، دراصل حضرت طالوت علیہ السلام کو جب سرداری ملی، اِنَّ اللَّهَ بَعَثَ لَكُمْ طَالُوتَ مَلِكًا، اللہ نے خود مقرر کیا طالوت دراصل تمہارے اب ملک رہیں گے، بادشاہ رہیں گے، تو ان کے مقابلے میں جالوت سے مقابلہ ہوا جو بہت بڑا کیا ہے ظالم تھا اس وقت، تو اللہ نے ان کے لشکر میں ایک نوجوان سپاہی تھے اس وقت حضرت داؤد، جو بعد میں نبی بھی بنے، حضرت سلیمان کے باپ بنے، ایک نوجوان سے جن کا کیا ہے یوں سمجھو کہ بعض روایتوں میں تو آتا ہے کہ بس جنگ ہو رہی تھی، انہوں نے دیکھا اور حضرت طالوت سے مل کے کہا کہ میں بھی مل کے جنگ کرنا چاہتا ہوں دین کے لیے، تو انہوں نے اجازت دے دی کہ چلو، تو وہ آ گئے، اور جالوت وہ تھا جس کے مقابلے پہ کوئی آنے کا اندازہ بھی تصور بھی نہیں کر سکتا تھا، جب اس نے آ کے جنگ میں پکارا، مبادرت دی، ہے کوئی میرا اکیلا لڑنے والا، پوری بنی اسرائیل کی فوج دنگ ہو کے کھڑی رہ گئی کہ ہم میں سے کوئی ہمت نہیں، اور یہ دبلا پتلا اچانک آنے والا نوجوان داؤد باہر نکل کے کہا کہ میں، سب کی ہنسی چھوٹ گئی، سب نے کہا کہ کیا عجیب بات ہے جی،
نہ جنگ کا کوئی تجربہ، نہ کوئی سرداری، نہ کوئی بڑا لشکر تمہارے پیچھے، آج ہی دکھائی دیا لشکر میں، اور اتنے بڑے جو کہ کیا ہے پورے لوہے میں غرق تھا وہ، خالی زرہ پہنتے تھے یہاں تک کی، لیکن وہ جو تھا وہ پورا لوہا پہنا ہوا تھا، صرف اور صرف یہ آنکھ کی آنکھ دیکھنے کے لیے یہ پتلی اتنی جگہ خالی تھی بس، بقیہ پورا لوہے میں غرق تھا۔ اور اس کا مقابلہ ایک نوجوان جس کے ہاتھ میں صحیح طرح تلوار بھی نہیں تھی، وہ آ کے کہے کہ میں تیرا مقابلہ کروں۔ وہ ہنس کے کہا کہ تجھ پہ رحم کھاتا ہوں، جاؤ کسی اچھے کو بھیجو، بڑے کو، جو مجھ سے مقابلہ کر سکے۔ کہا کہ میں تجھ پہ رحم کھاتا ہوں۔ اب اسے غصہ آ گیا، نے کہا کہ چلو وار کرو۔ اس وقت کہتے ہیں کہ حضرت داؤد علیہ السلام نے تاک کے صرف وہ جو آنکھ کی پتلی اتنی جگہ خالی تھی وہاں پر رکھ کے تیر مارا، یا پتھر کی نوکیلی چیز کوئی تھی جو ان کے ہاتھ میں جو مارا، تو سیدھے جا کے اس کے آنکھ میں ایسے دھسی کہ دماغ تک پیوست ہو گئی اور وہی مر گئے۔ اس لیے اللہ کہتا وقتل داؤد جالوت وآتاہ اللہ الملک۔ پھر یہ کنڈیشن جیسے ہی حضرت بالوت نے دیکھا کہ میرے لشکر کا ایک عام سپاہی اتنا بڑا کارنامہ انجام دیا کہ جالوت جیسے ظالم کو مار دیا، تو انہوں نے کہا کہ میری بیٹی لے لو، میں تمہیں داماد بنا لیتا ہوں، شادی کر کے دیتا۔ جب حضرت تالوت گزرے، وفات پائی، تو اللہ نے نبوت سے بھی نواز دیا، وہاں سے حضرت داؤد بن گئے۔ تو اسی لیے کہتا ہے کہ ثم رددنا لکم الکرۃ علیہم، پھر ہم نے کہے دوبارہ ان کو کہے بہترین طور پر امداد دی، اور مال و زر میں ہر قسم میں ان کو کیا ہے اونچا کر دیا، حتیٰ کہ سلیمان علیہ السلام کی سلطنت تو وہ تھی جو ہواؤں پر بھی تھی، جنوں پر بھی تھی۔ پھر اللہ نے واقعی بڑی، بہت بڑی سلطنت دی بنی اسرائیل۔ وامددناکم باموالٍ وبنین وجعلناکم اکثر نفیر۔ اب آیت کا ٹکڑا دیکھیے، ان احسنتم احسنتم، دیکھو تم اچھائی کرو گے تو تمہارے لیے ہے، تم بھی تمہارے سے بھی اچھا سلوک ہوگا۔ وَإِنْ أَسَأْتُمْ، اگر تم برا کرو گے تو فلاح، وہ تمہارے لیے، تم اچھائی کرتے ہو تو تمہاری خبر ٹھنڈی رہے گی، تم برائی کرو گے تو تمہارے خبر میں کیا ہے عذاب ہوگا، کوئی کسی کے لیے کام نہیں آئے گا۔ وَإِنْ أَسَأْتُمْ فَلَحَ، اگر تم برا کرو گے میرے ساتھ، پھر وہی کیا ہے روگردانی، وہی بغاوت کرو گے، وہی حال تمہارا ہوگا۔ تو اللہ کہتا ہے فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ الْآخِرَةِ، دوسری مرتبہ جب میرا وعدہ پورا کرنے کا وقت آیا، لِيَسُوءُوا وُجُوهَكُمْ وَلِيَدْخُلُوا الْمَسْجِدَ كَمَا دَخَلُوهُ، ہم نے چہروں کو بگاڑنے والے لوگوں کو تمہیں بھیجا، کہ ایسے ظالم تھے جو تمہیں صرف مارتے نہیں تھے بلکہ تمہیں جلا کے تمہارے چہروں کو بھی بگاڑ دیتے تھے، ایسے ظالموں کو پھر بھیجا، اور انہوں نے پھر کیا ہے تمہارے گھروں اور تمہارے مسجدوں کو اسی طرح اندر سے رون ڈالا جس طرح پہلی مرتبہ کی۔ خاص کہتا ہے وَلِيَدْخُلُوا الْمَسْجِدَ كَمَا دَخَلُوا، مسجدیں محفوظ نہیں رہی تمہاری، آج بھی ہماری نہیں ہو رہی ہیں، لاؤڈ اسپیکر پہ بینڈ، اذان پہ بینڈ، ہاں فلاں فلاں اصول، مسجدوں پر خاص نظر، تبھی بھی ہماری امت مسلمہ نہیں جاگ رہی ہے۔ جمعہ کی سی پبلک فجر کی نماز میں دکھا دو، کوئی بینڈ نہیں کر سکتا، ہم باتیں کریں گے، پلٹیں گے نہیں، بدلیں گے نہیں، باتوں سے نہیں عمل سے دکھا دو، پھر کسی کی ہمت نہیں کہ کوئی کیا لاؤڈ اسپیکر پہ بین لگا سکے۔ لاؤڈ اسپیکر پہ لگانے والا بھی یہی تو بولا تھا نا، یہی تو کہا تھا، کیوں پکارتے ہو جب آتے ہی نہیں ہیں، فجر کی اذان کیوں ہے جب تو آتا ہی نہیں ہے بندہ، تو دیتے کیوں ہو؟ جمعہ کسی پبلک لے آؤ، پھر اللہ کی مدد آئے گی، مسجدوں کی حفاظت ہو جائے گی۔ جب مسجدیں خالی ویران پڑی ہیں تو اللہ کہتا ہے ہم خود دشمنوں کو مسلط کر دیے پھر بنی اسرائیل پر، اور انہوں نے کیا کیا، مساجد کو توڑ پھوڑ کے رکھ دیا۔ وَلْيَدْخُلُوا الْمَسْجِدَ كَمَا دَخَلُوهُ أَوَّلَ مَرَّةٍ وَلْيُتَبِّرُوا مَا عَلَوْا تَتْبِيرًا، ہر چیز کو انہوں نے کیا ہے برباد کر کے رکھ دیا، پھر بھی وقت ہے۔ عَسَى رَبُّكُمْ أَن يَرْحَمَكُمْ، شاید بعید نہیں کہ اللہ پھر رحم کر دے تمہارے اوپر، لیکن وَإِنْ عُدْتُمْ عُدْنَا، اگر تم یاد کرو گے پھر تم خلاف ورزی کرو گے، ہم بھی تمہارے اوپر دشمنوں کو مسلط کریں گے۔
وجعلنا جہنم للکافرین حصیرا، ہم نے تو جہنم کو کیا ہے کافروں کے لیے پورا حصار کیا ہوا ہے جہنم۔ یہ واقعہ جو ان کے ساتھ دو مرتبہ کا ہوا، دوسرا مرتبہ کب ہوا؟ حضرت عیسیٰ کی پیدائش کے 70 سال، ہاں وہ آیا بخت نصر نام کا بادشاہ، کافر تھا وہ، اتنا مارا اتنا مارا اتنا مارا بنی اسرائیل کو، حتیٰ کہ ایک ہی دن میں 90,000 بنو اسرائیل قتل ہوئے کہتے ہیں، اور بیت المقدس خون سے منجمد ہو گیا، اور گھوڑے نکلتے تھے تو گھوڑے کے سموں نہیں بلکہ گھٹنے گھٹنے خون میں ڈوب جاتے تھے، اتنا مارا۔ اور اس وقت ان کو نکالا، یہ پھر کبھی نہیں آئیں گے بیت المقدس میں، یاد رکھو۔ وہی جو نکالا نا، ایسا نکالا عیسوی اعتبار سے 2000 سال ان کو پھر بیت المقدس میں انٹری نہیں ملی، 1948 تک، جب اسرائیل بنا تب کہیں جا کے انٹری ملی، اسی نے نکالا تھا، قانون بنایا تھا کہ یہ پھر کبھی نہیں آئیں گے اندر، اور کبھی نہیں آ سکے، یہاں تک کہ 1948 میں اسرائیل بنا، سب گئے پہلی مرتبہ پھر اندر۔ یہ تھا ایکس امت مسلمہ کی ہسٹری، جب اللہ کے قانون کو توڑا، اللہ کی نافرمانی کی، تو اللہ نے ظالموں کو مسلط کر کے مارا، اور اللہ کہتا ہے کہ ہم نے لکھ دیا تھا دو مرتبہ۔ اب اتفاق سمجھ لیجئے کہ ہماری امت مسلمہ کے بھی، جیسا کہ اللہ کے رسول نے فرمایا تم ضرور پچھلی امتوں کی اتباع کرو گے، حتیٰ کہ شبرن بشبرن ذراعن بذراعن، ایک جوتے کا پہیہ جس طرح ایک جوتا کیسا کس طرح ہوتا ہے برابر دوسرے جوتے کی سائز میں، اسی طرح تم بھی اس کے ساتھ ویسے ہی برابری کرو گے۔ اگر کسی نے پچھلی امت میں اپنی ماں سے زنا کیا ہے تو میری امت میں بھی کوئی بدبخت نکلے گا جو اپنی ماں سے زنا کرے گا، وہی کچھ کرو گے تم بھی، تمہارے ساتھ بھی وہی ہوگا۔ وہی حالات ہمارے سے بھی پیش آئے 600 ہجری میں، خاص طور پر مؤرخین اس بات کی تائید کرتے ہیں کہ یہ اتفاق تو ہوا کہ علاء الدین نے کیا ہے غلطی کی، تجارتی قافلے کو کیا ہے مار دیا، سفیر کو مار دیا، اور چنگیز خان باہر نکل پڑا، لیکن اصل میں دیکھا جائے تو یہ غلطی نہیں تھی، اس وقت پورا عالم اسلام بربادی کی شکل میں تھا، اللہ کی نافرمانی علانیہ ہوتی تھی۔ اب ذرا بتائیے کیا ہو رہا تھا، سب سے پہلے لکھتے ہیں کہ سلطان صلاح الدین ایوبی اپنا تن من دھن دے کے بیت المقدس فتح کر کے جن بیٹوں کے حوالے کر کے گیا تھا، ان کے جانے کے بعد ان کا بیٹا اور اس کا چچا یعنی سلطان کا بھائی الملک العادل، یہ چھوٹا بھائی تھا سلطان کا، اور بیٹا تھا الافضل، ہاں الافضل بن صلاح الدین بن نجم الدین ایوب، اس کو حکومت ایک ٹکڑے کی ملی، اور ایک ٹکڑے کی حکومت اس کے بھائی یعنی چچا الملک العادل کو ملی۔ دونوں اس حکومت کو پانے کے لیے یعنی پورا مصر کو پانے کے لیے اتنا لڑے اتنا لڑے اتنا لڑے، ایک ایک جنگ میں 10-10 15-15 ہزار ادھر کے بھی ادھر کے بھی مسلمان مرتے تھے۔ جہاں چنگیز خان خازم شاہ پر بہت بڑا فوجی حملہ کر کے آگے اندر بڑھ رہا تھا سلطنت کے اندر، ادھر مصری مسلمانوں کا حال کیا تھا کہ ان کے وجہ سے ان کو مدد کرتے اور ان کو سپورٹ کرتے ان کو بھاگتے، الٹا مصر کے اندر خانہ جنگی چل رہی تھی، اور ایسی خانہ جنگی چل رہی تھی کہ ہر روز 10-15 ہزار لوگ ادھر بھی ادھر بھی یعنی 30 ہزار لوگ مرتے تھے۔ اتفاق نام کی کوئی چیز نہیں تھی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ لکھتے ہیں کہ ایک اللہ نے آسمانی عذاب ایسے بھیجا کہ ایک بہت بڑا زلزلہ آیا مصر کے اندر وہ اس وقت میں، تب بھی یہ قوم نہیں سدھری، حتیٰ کہ اتنی گرانی ہو گئی یعنی اتنی قیمتی چیزیں ہو گئی کہ کھانے کو کچھ نہیں، پیسہ بھی نہیں، لوگ ایک دوسرے کو کھانے لگے۔ کمزور اگر کوئی مل گیا تو ظالم کوئی تھا تو اس کو مار کے کھا لیا، خود انسان کا گوشت، انسان کا گوشت، کئی بچوں کو خود اپنے لوگوں نے مار کے بھون کے کھا لیا۔ ہاں
مرتے تھے تو کفنانے کے لیے کفن نہیں تھا، حتیٰ کہ الملک العادل کہتا ہے کہ خود میرے اپنے پیسوں سے میں نے صرف اور صرف 2 ماہ کے اندر 30,000 کفن دفنانے کے لیے دیے تھے پیسے، 30,000 لوگوں کے لیے کفنانے کے لیے بھی کیا ہے کپڑا نہیں تھا، ایسی گرانی مصر میں ہو چکی تھی، اوپر کا عذاب نیچے کا عذاب دونوں اوپر سے لڑ رہے تھے اور ساتھ میں کیا یہ عذاب، زلزلے کے عوض پورا قحط، کسی کو کچھ نہیں، حتیٰ کہ بہت سے لوگوں نے تو کیا ہے اتنا حیوانیت سے بھی نیچے گر گئے کہ اگر کوئی مل جاتا تنہا تو اس کو کاٹ کے کیا ہے بھون کے کھا لیتے تھے۔ پہلے پہلے کھانے کا رواج بچوں کو پکڑ کے کھانے سے شروع ہوا، پھر کمزوروں کو شروع ہوا، پھر یہاں تک کہ ملک کے لوگ اگر خالی مل جائے تو 4 لوگ مل کے مار کے کھا لیتے تھے، یہ غلط کبھی سنا تم نے؟ یہ ہوا تاریخ میں، تبھی بھی ہوش نہیں آیا پلٹنے کا، تبھی بھی ہوش نہیں آ رہا تھا پلٹنے کا، اللہ کی طرف رجوع ہونے کا۔ ادھر قاسم شاہی سلطنت میں چنگیز خان گھستا چلا آ رہا تھا، فتح پہ فتح ہو رہی تھی اور یہ شکست پہ شکست کھا رہا تھا علاء الدین، کوئی پرسان حال نہیں، نہ بغداد کا خلیفہ کوئی مدد کے لیے بھیج رہا تھا، نہ یہاں سے مصر سے کوئی مدد آ رہی تھی، اوپر سے خانہ جنگی۔ اچھا دوسری طرف کیا ہو رہا تھا، جہاں خلیفہ تھا بغداد کے اندر وہاں کیا ہو رہا تھا، لکھتے ہیں کہ جہاں اس خوازم شاہی سلطنت کے این سے این بج رہی تھی، جن کی کھوپڑیوں پہ بیٹھ کے شراب پیتا تھا، کھوپڑیاں اس کی خاص طور پر تیار کر کے لائی جاتی تھی، جو لوگ خوازم شاہی سلطنت میں شہید ہوتے تھے ان کی کھوپڑیوں کو چنگیز کا منگواتا تھا اور ان کھوپڑیوں پہ شراب ڈالنے کا کہتا تھا اور شراب ڈال کے پیتا تھا اور انہیں کی کھوپڑیوں سے اپنا تاج بناتا تھا جس پہ بیٹھتا تھا، یہ مسلم حکومت پر ہو رہی تھی، اس کے بازو میں خلیفہ کی حکومت تھی خلافت عباسیہ کی، وہاں ان کی مدد یا ان کے حال پر دیکھنے کی ذرا برابر کسی کو پرواہ نہیں تھی، وہ اپنے معاملے میں خوش تھے، شیعہ سنی کا جھگڑا بہت زوروں پہ تھا، ہر دن مناظرے ہوتے تھے، مناظرے میں 10-10 15-15 اطراف قتل ہو جاتے تھے، ڈیبیٹ، یہاں معاملہ یہ وہاں وہ معاملہ، دیکھو آج بھی یہی ہو رہا ہے۔ اور شاہانہ طور پر ٹھاٹ باٹ کیسے تھے، کہتے ہیں کہ جب خلیفہ خالی عید کے لیے نکلتا تھا تو جلوس ایسے ہوتا تھا، تو 640 کا جو جلوس نکلا عید الفطر کا، کہتے ہیں 640 کا، 650/6 میں بغداد کی این سے این بچ گئی، آخری خلیفے کو بھی مار دیا گیا، لیکن 600 اس سے بالکل 16 سال پہلے کہہ رہا ہوں کہ 640 کو جب خلیفے کا لشکر نکلا، صرف بتانے کے لیے لوگوں کو نماز کے لیے نکل رہا ہے خلیفہ، اس شان کا تھا اس کا لشکر، دیکھنے میں لوگ اتنا مہو ہوئے، وہ پہنچتے پہنچتے عیدگاہ کو سورج طلوع غروب ہو گیا، قضا کر کے نماز پڑھی گئی، عید کی نماز، ظہر گئی، عید کی نماز گئی، عصر گئی، نکلتا نا، اور اس نکلا کب، 4 بجے، پہنچا کب، 9 بجے، بیچ کی عصر گئی، مغرب گئی، نہیں عروس میں جانا چاہیے، دو جنے پنجے اٹھا لے جالے گئے تھے کہتے، ایک ذرا نمازی تھا کہتے، ایک پکا تھا کہتے، پکا تو سمجھ لینا کون بول کو، ہاں جالے گو تھا نا، عصر کی اذان ہوئی کہتے، جہاں سے گزر لے گو تھا مسجد نے پاس کیا تھا، انہیں بولا کہتے رہے ذرا ٹھہر رہے، تو بھی پکڑ میرا عالم، میں جا کو یوں 2 منٹ میں پڑھ کو آیا تو نماز، ذرا تھا نا اس کے اندر کچھ نہ کچھ تو تھا، نماز ہے اذان ہو رہی ہے، کیسا میں نکل کو چل جاؤں۔ دوسرا بولا کہ کیا رے علم رکھ لے کو نماز پڑھنے جاتا ہے، علم اٹھائے تو نماز گماز کی کیا بھی ضرورت ہی نہیں رہے، سب معاف رہے تجھے، اٹھا لے کو آ رہے تو، کیا تربیت، کیا قوم ہے ہماری، ہاں تازیہ دیکھنے جاؤ، تازیہ کو نہیں دیکھتا ہوں نے، میں کیا کی دیکھنے جاتا، لوگوں کو بولتا تازیہ دیکھنے جاتا ہوں، اجی یہی مسئلہ تھا، یہی حال تھا جس کی وجہ سے مار کھائے چنگیز کہاں، وہ اللہ نے نکالا، مارو ان بدبختوں کو، ہم نے سلطنت دی، ہم نے بادشاہت دی، ہم نے ہیرے جواہرات سے نواز دیا، لیکن ان بدبختوں نے اسلام کو کیا بنا کے رکھ دیا، بادشاہ کا جلوس نکلا ہے، عیدگاہ پہنچنا ہے، عیدگاہ کب پہنچا، کہتے ہیں کہ
640 میں تو کم از کم کیا عصر میں پہنچا، 42 میں جب جلوس نکلا عید الاضحیٰ کا، کہتے ہیں کہ رات عشاء کے بعد پہنچا، پورے دن کی نمازیں قضا گئی، پورے دن کی نمازیں قضا گئی، شباب کباب کی محفل ہوتی، لاکھوں کے دینار صرف ہو جاتا، خالی بادشاہ کا ایک ادنا ملازم، اس کی اپنی دوست کی بیٹی کے شادی میں جو سلامی دی، ایک پرندہ پسند آ گیا تھا اس کے دوست کو، وہ پرندہ اس نے 300 دینار میں خرید کے، سونے کے سکے 300 دینار میں خرید کے دیا، جبکہ بغداد کا سب سے بڑا مدرسہ نظامیہ کے اندر استاد کی اس وقت کے ایک مہینے کی تنخواہ 12 دینار تھی۔ اندازہ لگاؤ کیا حالت تھی پڑھائی کی، کیا حالت تھی فیشن کی، خالی اپنی شاہانہ جلالت دکھلانے کے لیے 300 دینار کا ایک پرندہ خرید کے دیا، جبکہ اس وقت ماہانہ ایک بڑے پروفیسر، سب سے بڑا یونیورسٹی اس زمانے کا نظامیہ، آج تک کیا ہے نامور ترین یونیورسٹی میں سے ایک ہے، اس کا ایک بہت بڑا پروفیسر، اس کی تنخواہ کتنی تھی مہینے کی؟ 12 دینار تھی، 12 دینار کی تنخواہ، جس میں اس کا پورا گھر چل جاتا تھا ایک مہینے میں، لیکن اونچا اڑان پھیکا پکوان کے مطابق یہاں اپنی شاہانہ طور پر ایک ایک کی شادی کرنے کے لیے ہزاروں دینار خرچ ہو جاتے تھے۔ ہاں، ایک ایک کی بادشاہ کا ادنا ملازم اپنی بیٹی کی شادی کرتا تھا، تقریباً 12-12 13-13 دن کھانا کھلاتا تھا عوام خواص کو، سب کو، کون بھی آؤ کھا کے جاؤ، عام خاص دعوت، صرف اپنی شاہانہ جلالت دکھانے کی، جاہلوں کی ہی پذیرائی تھی، اور علم کی کیا انتہا تھی، بڑے بڑے علماء جن کو 12-13 دینار ملا کرتے تھے ماہ، علم کی بے قدری اور جاہلوں کی اس طرح کی اسراف، یہ دراصل اللہ کی طرف سے اعلان ہوتا ہے کہ عذاب بہت قریب ہے، عذاب بہت قریب ہے، اب کوئی چنگیز خان آنے والا ہے، وہی ہو رہا، ورنہ تو اللہ کو نہیں معلوم تھا کہ چائے والے کو اٹھا کے اتنی بڑی سلطنت دینا ہے یا نہیں دینا ہے، اللہ ظالم ہے کیوں؟ وہی حال جس حالت میں عباسی خلفاء تھے اس وقت، وہی حال تھا ہمارا بھی، اسی حال سے آج کیا یہ نوبت ہے، آج پکار لے رہی، اکانومی چلی گئی بھائی، تجارت چلی گئی بھائی، ہمارا یہ بزنس تھا، یہ وہ بزنس تھا، لیدر بزنس تھا، یہ تھا وہ تھا، جویلری تھی، سونا تھا، سب گیا، یہی جانا تھا، یہ کرتوت ہیں تو جائے گا، تاریخ نے یہی بتایا، اگر یہ کرتوت پہ پہنچو گے تو اس کا رزلٹ یہی ہے، جب اللہ نوازتا ہے تو اس کے لیے تمہارے اندر اطاعت، عبادت، اخلاص، لوگوں کی فلاح و بہبودی، لوگوں کے لیے کام کرنا، یہ آنا چاہیے، تو وہ اللہ جو نوازتا ہے اس کو باقی رکھتا نہیں، بڑھاتا ہے، لیکن جنہوں نے بخیلی کی، جنہوں نے نہ عوام کو دیکھا، نہ اللہ کے بندوں کو دیکھا، نہ آ کر اللہ کی عبادت کی، یاد رکھو ان گھروں کے سمیت انہیں دفنا دیتا ہے اسی گھر کے اندر جس میں خزانہ جمع کر کے، آج بھی یہی حال ہے، ایک طرف کیا ایک روٹی کو ترس رہا ہے بندہ، دوسری طرف کروڑوں کا مال دبائے بیٹھا ہوا ہے، جس کی نسلیں سونا کھاکا کے نہیں تھکیں گی، اتنا سونا رکھا ہوا ہے لیکن ایک روپیہ خرچ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، ایک ایک غریب کی شادی کیا ہے، سالیں نکل رہی ہیں اور اس کی عمریں نکل رہی ہیں، شادی کی عمر سے اوپر ہوتی بوڑھی ہوتی جا رہی ہے، ایک جہیز کا دینے کے لیے ایک روپیہ نہیں ہے، لیکن دوسری طرف پڑوسی اپنے بیٹے کی شادی کر رہا ہے 10-10 لاکھ 15-15 لاکھ میں، کبھی اس کے دل میں نہیں آیا کہ یہ بھی تو بیٹی ہی ہے نا، تب اللہ کا عذاب قریب ہوتا ہے، تب سمجھ لو چنگیز خان کوئی آنے والا ہے، تب سمجھ لو اللہ کا کوئی دشمن خود آئے گا اور اللہ ارینج کرے گا، مارو ان بدبختوں کو، ان کے اندر نہ انسانیت ہے، نہ انسانیت کا درد ہے، نہ عبودیت ہے، نہ بندگی ہے، نہ اللہ تبارک و تعالی کی اطاعت ہے،
یہ تو زمین اور دھرتی پہ بوجھ ہیں، مارو ان کو، خالی کرو ان کو. یہی وہ لوگ تو تاریخ میں یہ لکھ دیتے ہیں کہ کیا ہے علاؤالدین نے دراصل کیا تجارت کے قافلے کو مار دیا، سفیر کو مار دیا، اس واسطے چنگیز کا باہر آیا. نہیں، مورخ جو دینی ہے وہ لکھتا ہے کہ ہرگز نہیں، حالات اسی کے متقاضی تھے کہ کوئی آئے اور ان کو نیست و نابود کرے. فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ أُولَاهُمَا، پہلا وعدہ ہمارا بھی پورا ہو رہا تھا اس وقت. ہر طرف خانہ جنگی تھی، مسلمان مسلمان میں آپس میں لڑ رہے تھے. کہیں کیا تھا، فقہ کا مسئلہ تھا، حنفی شافی مالکی لڑ رہے تھے، کہیں کیا شیعہ سنی لڑ رہے تھے، کہیں کیا ہے حشیشین کا ایک بہت بڑا فرقہ نمودار ہوگا جو باطنیہ کہلایا، جو شیعہ کا غالی فرقہ ہے. ان بدبختوں نے باقاعدہ صلیبیوں کو اور چنگیزیوں کو بلا بلا کے لڑوایا کہ ان بدبختوں کو مارو، ہم سپورٹ کرتے ہیں، اندر سے ہمارے غدار تھے. یاد رکھو، سلطان صلاح الدین ایوبی نے کبھی کیا پیٹ پیچھے ایک گولی نہیں کھائی، ایک تلوار کا وار نہیں سہا، ایک غدار نہیں تھا. تو بیت المقدس کو بھی دوبارہ فتح کیا، اور فتح کیا بھی تو اتنا کہ پھر اس کے بعد 607 سال تک کوئی ان کو اپنا نہیں سکا، 1948 تک. لیکن اسی مزاج کا ہندوستان کا ٹیپو سلطان اٹھا لو، اسی انداز کا بادشاہ تھا، اپنا تن بندھن لگایا تھا، لیکن اس کی سلطنت میں غدار اپنے پیدا ہوئے، میر جعفر اپنے پیدا ہوئے، اور وہ بھی کبھی کوئی کیا پیٹ پیچھے نہیں کھایا ایک وار بھی، ایک گولی بھی. سینہ تان کے کھایا تو سینے پہ کھایا، لیکن غداروں کی وجہ سے شہید ہوا، ورنہ تو کیا ہے آج ہندوستان کی تاریخ کچھ اور ہوتی. یہ ہم نے کیا، تاریخ پڑھو سمجھو. آج نہیں اٹھو گے، آج نہیں اپنا تن بندھن لگاؤ گے، آج بھی جمع پونجی جماؤ، آج بھی بناؤ گھر، آج بھی میرے پاس یہ ہونا وہ ہونا، اسی میں رہو گے، یاد رکھو پھر تو کوئی آنے والا ہے اور چنگیز، بلکہ میں تو کہتا ہوں آ گیا ہے. ہمارے کرتوت ہیں، اس کے لیے ریمیڈی ایک ہی ہے، اللہ کی عبادت، اللہ کے بندوں کے لیے آسانی فراہم کرنے والے، خدمت خلق میں لگو، ہمارے درمیان کوئی غریب نہ رہے، ہمارے درمیان کوئی لاچار مریض نہ رہے، کوئی لاچار یتیم نہ رہے، اپنے قوم کے بچوں کو، اپنے قوم کے کیا ہے یتیموں کو اپنا سمجھو. زمانے کا زمانہ گیا، کتنا جماؤ گے، کیا جمع کو کر لو گے؟ این آر سی کے تحت تمہیں کیا سٹیزن شپ بھی چھین جائے تو جمع کے کیا فائدہ، خبر میں لے کے جاؤ گے؟ تیاری نہیں ہو رہی ہے این آر سی کی؟ آسام میں کیا نہیں ہو رہا؟ کہاں گئے جمانے والے، کیا کر لیے؟ یہ وقت جمانے کا نہیں، لٹانے کا ہے. قوم کی خدمت میں لگ جاؤ، اللہ کی عبادت میں عقیدہ درست کر لو. اگر اس وقت بھی یہ کر لیتے تو شاید خلیفہ بچ جاتا، لیکن نہیں، وہی ہماری کیلن ترانیاں رہی، وہی ہماری ٹھاٹ باٹ رہے. بعض ملک میں کیا رہا ہے، وہاں ہو رہا ہے بھائی، وہاں ہو رہا ہے تو یہاں نہیں آئے گا. 45 سے 2 مہینے ہو چکے ہیں، کشمیری بچے کیا ہے ایک برٹ کا ٹکڑا نہیں کھائے اور ہم آرام سے جی رہے ہیں. کس کی نیند ہے حرام، کون بستر پہ لوٹا؟ کس کے دل میں درد اٹھا؟ کس کے آنکھوں میں آنسو آئے؟ وہاں بیتنے والی کیفیت یہاں نہیں بیتے گی. پھر کیسے سکون سے رہ لیتے، پھر کیسے مذاق کر لیتے؟ تمہاری چائے، تمہارے سگریٹیں، تمہاری میٹنگیں، تمہارے کھانے سب چل رہے ہیں، بلکہ موت تمہارے سر پہ کھڑی ہو، پلٹنے کا کوئی نام نہیں، رجوع ہونے کا کوئی نام نہیں، دھن مندھن لٹانے کا کوئی نام نہیں. صرف ہم ایک بھی بن جائیں، صرف ہم
کسی اور قوم کو ملانے کی کوئی ضرورت نہیں، صرف ہم مسلمان بھی ایک جہتی کا شکار ہو جائیں، ایک جہتی کا کیا ہے نمونہ بن جائیں، تو یاد رکھو حکومت سے ہم وہ لے سکتے ہیں جو کو ہمارے اوپر ظلم ہو رہا ہے، لیکن نہ ہم ملنا چاہتے ہیں، نہ بننا چاہتے ہیں، نہ کچھ کرنا چاہتے ہیں. ہماری زندگی تو کیا کیڑے مکھوڑوں سے بھی بدتر ہے، اور ہم ہی کیا ایک لالچ بھری زندگی، کتے کی سی زندگی ہے، کھاؤ کھلاؤ پکاؤ جماؤ کھاؤ مرو بس. آخر یہ کیوں ہو رہا ہے، کیا ہو رہا ہے، کیسے بدلیں گے، کیا کرنا ہے؟ جن کو سوچ نہیں، وہ سونوں میں اگر اپنے سونے بیڈ، اپنے رہنے کی رہائش گاہیں سونے سے بنا لیں تبھی بھی نہیں بچ سکتے، اتنا سونا تھا خلیفے کے پاس. اور سنو آگے کی تاریخ کیا ہوا، یہ حالات تھے ادھر مصر کے، ادھر خازم شاہی سلطنت میں کیا چنگیز کا گھچ چکا تھا، اور ادھر بغداد کے اندر خلیفے کے یہ تھے ٹھاٹ باٹ، کھانے پینے حرام کاریاں شراب، اور اوپر سے کیا تھے ایمان کے جو درندے ہیں، جو سنگین ترین مجرم ہیں، وہ کون؟ جو فرقوں کو لڑانے والے، غیر اللہ کی عبادت کروانے والے، ولیوں کے بھیس میں شیطانی، ان کا ننگا ناچ تھا. جگہ جگہ میلے، جگہ جگہ عرس، جگہ جگہ جلوس، ایک ایک جلوس پر کتنے لاکھوں کے خرچ، آج بھی نہیں ہو رہا ہے. درگاہ کے باہر فقیر بیٹھا ہوا ایک ٹکڑے کو ترس رہا ہے، لیکن درگاہ کے عروس پہ کیا ہے لاکھوں لٹا دی، نہیں ہو رہا ہے. اللہ نہیں پوچھے گا، یہی حال تھا اس وقت بھی. جب علاؤالدین قاسم شاہ نے کہا ہم بھی تیار ہیں جنگ کے لیے، پوری تاریخ دانوں کو لگتا تھا کہ اس کی سلطنت، اس کا تجربہ، اس کی طاقت، اس کے سامنے ایک قبائلی جو کہ بالکل نام نشان نہیں رکھتا یہ کیا کر سکے گا، لیکن وقت نے بتا دیا کہ جب اللہ تبارک و تعالی کی روح گردانی عوامی طور پہ ہو جائے مشہور اور عوام پوری کی پوری پلٹ جائے تو بڑے بڑے اللہ والے بھی کام نہیں آتے. بڑی بڑی سلطنتوں کے والی بھی کام نہیں آتے. یہی حال ہوا. چنگیز خان کا پہلا حملہ قاسم شاہ نے شکست دی، دوسرے میں شکست دی، تیسرے میں نہیں شکست کھائی، اور چنگیز خان اندر آگے بڑھتا چلا گیا، حتیٰ کہ سمرقند جو اس کا کیپٹل تھا اس کے بالکل قریب پہنچ گیا. اور ادھر جب اس نے دیکھا کہ ہمارے تجربے کار فوج کے مقابلے میں چنگیز خان کی فوج اتنی مضبوط ہے کہ ہمارے فوجی دیکھتے ہی ڈر کے بھاگ رہے ہیں، تو وہ خود بھی ڈر کے بھاگنے، بلکہ مورخین تو عجیب الفاظ استعمال کرتے ہیں، جہاں جہاں معلوم ہوتا تھا کہ چنگیز خان آیا ہوا ہے اس کی سلطنت کے اندر، علاؤالدین قاسم شاہ خود بھاگ کے وہاں سے جاتا تھا الٹا مقابلہ کرنے کے، اتنا ڈر ہیبت بیٹھ گئی تھی اس کے دل میں. وہ ایک کے بعد ایک، ایک کے بعد ایک، ایک کے بعد ایک کیا ہے بستی فتح کرتا جا رہا تھا، اور علاؤالدین قاسم شاہ ایک کے بعد ایک، ایک کے بعد ایک، ایک کے بعد ایک بستی چھوڑتا جا رہا تھا. حالانکہ کہتے ہیں اگر اس وقت بھی ڈٹ کے مقابلہ کر لیتا تو اتنی 2 لاکھ 3 لاکھ فوج تھی کہ چنگیز خان کو مار کے بھگا سکتا تھا، لیکن نہیں، دشمنوں کا رعب اللہ ڈال دیتا ہے ایسے وقت میں، لیکن جب اللہ کے فرما بردار ہوتے ہیں تو ہمارا رعب دشمنوں پہ ڈال دیتا. یہ اللہ کی طرف سے تھا، کھاؤ مارا. یہاں تک کہ اس کا بیٹا جلال الدین قاسم شاہ، یہ بڑا اللہ والا تھا، اس نے باپ پر منت سماجت کی، رویا گڑ گڑ آیا، کہا کہ ابا جان اگر آپ لڑنا نہیں چاہتے تو آپ سکون سے کسی جگہ رہ جائیں، لیکن اللہ کے لیے فوج مجھے دے دے، میں لڑ کے بھگاتا ہوں. کہا کہ نہیں، تیری بات بھی نہیں مانوں، نہ خود لڑا نہ بیٹے کو لڑنے دیا.
یہاں تک کہ چھپتا چھپاتا ایک چھوٹی سی بستی میں پورے خاندان کو لے کے جا کے کیا ہے سکون سے بیٹھ گیا کہ یہاں نہیں آئے گا. اگلے ہی پل جاسوسوں نے اطلاع دی اور چنگیز خان اپنا لشکر لے کے پہنچ گیا اور اس کے بچے کو ایک ایک ٹکڑے ٹکڑے ایک ایک حجرے کو اس کو کیا ہے نیست و نابود کر کے تمام مال لوٹ کے لے گیا. خازم شاہ کہاں گیا پتہ نہیں, ایسا کر دیا اس سلطنت کے بادشاہ کو جس کا نام پوری دنیا میں ہوتا تھا. جب علاؤالدین اس کی سلطنت سب کچھ گئی تو اس کا بیٹا جلال الدین تھا خازم شاہ, بڑا نڈر نکلا باپ کے بالکل برعکس. اس نے کہا کہ جو کچھ بھی ہو اب میرے سامنے دو راستے, یا تو میں بھی اپنے باپ کی طرح بھاگا بھاگا پھرتا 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 اس کی تلواروں کے تحت کٹ کے مر جاؤں, یا نہیں تو بہادری کی موت مروں, جو کچھ بھی بچا کچا ہے ان سب کو لے کے چنگیز خان سے لڑوں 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 یہاں تک کہ یا تو اللہ مجھے فتح دے دے یا تو میں اس کے ہاتھوں کیا ہے شہید ہو جاؤں. یہ دو راستے ہیں میرے پاس, لیکن میں پہلا راستہ باپ کا نہیں لینا چاہتا. ہاں, جیسا کہ ٹیپو سلطان نے کہا تھا, گیدڑ کی ہزار سالہ زندگی تھی, شیر کی ایک زندگی, ایک دن کی زندگی مجھے پسند ہے. گیدڑ کی ہزار سالہ زندگی سے شیر کی ایک دن کی زندگی مجھے پسند ہے. یہ کیا جینا ہے کتے کی موت پھر مارنا. تو جلال الدین خازم شاہ نے کہا کہ چلو اب ٹکر لیتے ہی ہیں. پھر اس نے جتنی تھی بچی کچی فوج, حالانکہ معلوم تھا کہ اس فوج اور اس فوج کا کوئی مقابلہ ہی نہیں ہے, یہ ہزار تھے تو وہ لاکھوں میں تھے, لیکن جلال الدین نے قسم کھا لی تھی کہ نہیں میں پیچھے نہیں ہٹوں گا جو بھی ہو, لیکن ایک بات, یا تو شہید ہوں گا لیکن زندہ کبھی اس چنگیز خان کے چنگل میں گرفتار ہو کے نہیں آؤں گا. باقی بہادر شاہ بہت بہادر تھا, تاریخ حیران ہے اس کی بہادری. جنگ کرنے لگا, کہتے ہیں کہ مقابلہ ہوا, فوج تھی کتنی آٹے میں نمک کے برابر, یوں گھس گئی کہ مقابلہ ہی نہیں ہو رہا تھا, اس کے لوگ کتنے تھے پتہ ہی نہیں چل رہا تھا. یہاں تک کہ بہت جلد جلال الدین نے اندازہ لگا لیا کہ اب میری طرف رخ ہوگا ڈائریکٹ چنگیز خان کا, اور یہ ضرور اگر مجھے دیکھ لے تو یہ مارے گا ہرگز نہیں, یہ زندہ گرفتار کرے گا, پھر اذیتیں دے گا, پھر مارے گا, اور میں زندہ کبھی گرفتار ہونا نہیں چاہتا. عجیب کام کیا اس نے. جہاں یہ جنگ ہو رہی تھی اس کے بالکل مقابلے پر بالکل دوسری طرف بہت بڑی ندی بہ رہی تھی, بہت بڑی, جو یہاں سندھ تک پہنچتی تھی, اور اس کا پانی اتا گہرائیوں کے اندر تک تھا, اور موسم سرما میں تو سرد برف بن جاتا تھا, اور یہ اونچائی پہ تھے تقریباً کیا ہے کئی میٹر پر, جس کا خالی گرنا ہی موت کو دعوت دینے کے برابر تھا. لیکن اس نے کہا کہ میں نے قسم کھائی ہے کہ میں زندہ گرفتار نہیں ہوں گا, اور بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کے اپنے گھوڑے سمیت چھلانگ لگا تھا, تو مجھے زندہ گرفتار نہیں کر سکتا. جب دیکھ لیا کہ میرے سب سپاہی مر گئے, میں اکیلا تنہا ہوں, اور چنگیز خان بہت جلد مجھے زندہ گرفتار کر لے گا, تو جلال الدین نے اوپر سے چھلانگ لگائی. چھلانگ لگا کہ تیرتا ہوا جب اس پار تک نظریں دوڑا رہا تھا, اس وقت چنگیز خان کو ادراک ہوا کہ جلال الدین کیا ہے لشکر میں نہیں ہے. وہ کہا کہ سپاہیوں کو ڈھونڈو, کہاں ہے وہ, کسی بھی طرح مجھے زندہ چاہیے, اس نے اتنے تاتاریوں کو مارا ہے, اس کا کیا ہے ضرور بدلہ لوں گا, مارنا نہیں اسے, میرے سامنے لے آنا. سپاہی ڈھونڈنے لگے ڈھونڈنے لگے, یہاں تک کہ معلوم ہوا کہ کہیں لشکر میں موجود نہیں ہے, تو وہ تیزی سے دوڑتا ہوا اسی پل جہاں سے چھلانگ لگایا تھا وہاں آ کے پہنچا, تو دیکھا کہ اس پار تک پہنچ چکا ہے تیرتے ہوئے خود گھوڑے کے ساتھ. تو چنگیز خان نے آسمان کی طرف نظریں اٹھا کے کہا کہ اللہ, اپنے الفاظ میں کہا آج تک جلال الدین جیسا بیٹا مائیں پیدا کرنے سے قاصر ہے, ایسا کسی بہادر کو میں نے نہیں دیکھا جو اتنا بڑا اقدام کیا, ایسا بیٹا ملا اگر وقت ساتھ دیتا اور عالم اسلام ساتھ دیتا, بغداد کا خلیفہ ساتھ دیتا, تو آج چنگیز خان کا نام بھی نہیں ہوتا, صرف تموجن کا نام ہوتا جو کسی قبیلے میں پیدا ہوا, لیکن ہم ساتھ نہیں تھے. جہاں یہ سلطنت پوری کی پوری ختم ہو گئی, اور چنگیز خان ایک دہشت کا نام بن کے کیا ہے پورے عالم اسلام پہ طاری ہو گئے.
ہر کوئی ڈر کے مارے بھاگنے لگا، کوئی تیاری نہیں ہوتا تھا مقابلہ کرنے کی۔ تو اس حیثیت سے اس نے کیا ہے، بہت آسانی کے ساتھ پورا پورا سلطنت خازم کتنی بڑی تھی چین تک سب کے سب کر لیا۔ پھر اسے احساس ہوا کہ پیچھے جو میرے اپنے پڑوس میں چین ہے، ہم اس کو کیوں چھوڑیں، وہاں بھی دراصل میری حکومت ہونی چاہیے۔ یہ کہہ کے واپس پلٹا تو تیسرے حملے میں، دو حملے اس کے کامیاب ہو چکے تھے، تیسرے حملے میں دراصل کیا ہے، کمزور ہوا، بیمار ہوا، مر گیا 60 پر 5 سال کی عمر۔ ہاں 1160 پر 2 میں پیدا ہوا تھا، 1220 پر 7 میں مر گئے۔ 60 پر 5 سال کی عمر لگ بھگ پوری۔ کہتے ہیں کہ مر گیا تو کہہ کے مرا کہ دیکھو میری قبر کو کسی کو معلوم نہ ہو، ایسا دفنانا مجھے کہ میری قبر کوئی بعد میں پوری دنیا میں فائنڈ آؤٹ نہ کر سکے۔ کیونکہ اپنے ظلم کو اسے خود احساس تھا کہ اگر میری میت بھی مل جائے تو لوگ نہیں چھوڑیں گے۔ ظالموں کا کردار ایسا ہی ہوا کرتا ہے۔ کہتے ہیں کہ اس کے لوگ اسے لے کے صحرا گئے اور ایک درختوں والا علاقہ چنا، پھر اس میں کیا کیا کہ تمام درخت کاٹ دیے، پھر اس کے لیے کمرہ بنایا، کیونکہ اس زمانے میں رواج تھا بادشاہوں کو ان کے چیزوں کے ساتھ دفن کیا جاتا تھا۔ کمرہ بنایا، ایک گھوڑا اس کا جو من پسند گھوڑا تھا اس گھوڑے کو مار دیا اور اس کی ہڈیاں اندر رکھ دی، اس کا لباس جو تھا وہ بھی اندر رکھ دیا، اور اس کے جو دربان کے سپاہی تھے ان میں بھی 2-3 کو زندہ اندر رکھ دیا تاکہ خدمت کر سکیں بعد میں، کہہ کے خدمت کریں گے، ہاں، لیکن تھا ان لوگوں کا اپنا رواج۔ پھر اس کے بعد سلاب لے کے کیا ہے ان کو بند کر دیا گیا۔ پھر اس کے بعد جنہوں نے یہ کام کیا وہ لوگ اس پر کھڑے رہے، یعنی سالوں سال، جب تک کہ اس کے اوپر سبزہ نہ اگ گیا۔ جب سبزہ آ کے بالکل ایسا ہو گیا کہ وہ نشان دہی بالکل مٹ گئی قبر کی، تو پھر وہ لوگ واپس آئے تاکہ کسی اور کو معلوم نہ ہو سکے۔ اور یہ لطف کی بات ہے کہ 1940 میں جب وہ علاقہ روس کے اندر آیا تو روسی فوج نے اعلان کیا کہ ہم چنگیز خان کی خبر کو ڈھونڈ نکالیں۔ پھر اس نے خاص کمیٹی بنائی، پھر اس علاقے کو چھانچا گیا، دیکھا گیا، پرکھا گیا، پھر بعد میں کیا ہے نکالا گیا، ہڈیاں ملی اور ہڈیوں پر ریسرچ کی گئی تو معلوم ہوا کہ کوئی 60 پر 5 سے 70 سالہ بوڑھے کی کیا ہے ہڈیاں ہیں، لیکن ثابت نہیں ہو سکا کہ وہ چنگیز خان ہی ہے۔ بس ایکسپریمنٹ کے اندر یہ بات آئی، لیکن تاریخ آج تک بھی ڈھونڈ رہی ہے اس کو، اس کی قبر کو کہیں نہیں ملی۔ بعد میں باتیں، اچھا یہ سلطنت تو بالکل ختم ہو گئی، اب دوسری جو باقی تھی نام کی، ادھر مصر تو اندر ہی اندر لڑ رہا تھا، نام کی جو باقی تھی بغداد کی، اس کے اندر خلیفہ ایک سے ایک ناکارا، جو تیسرا آخری خلیفوں میں سے اوپر کا تیسرا خلیفہ تھا، اس کو اللہ نے 40 پر 6 سال حکومت کرنے کا موقع دیا۔ کہتے ہیں کہ حکمرانوں میں اس سے لمبی مدت کسی کو نہیں ملی اس وقت تک، لیکن 40 پر 6 سال میں جتنا ظلم ہو سکا اتنا کیا، کوئی اچھا کام نہیں کیا۔ پھر اس کے بعد اس کا بیٹا آیا مستنصر، یہ ذرا اچھا تھا، لیکن باپ کے کرتوت اتنے بڑھ چکے تھے کہ وہ باقاعدہ طور پر بہت کوشش کے باوجود بھی سنبھال نہ سکا، اور یہ بھی مر گیا۔ پھر اس کے بعد آخری، یہ عباسی خلفاء میں 33واں تھا، 30 پر 3واں خلیفہ تھا، جس کا نام تھا معتصم، معتصم باللہ، یہ بہت اچھا تھا۔ کہتے ہیں تاریخ میں تو عقائد کے لحاظ سے بھی اچھا تھا اور معاملات کے لحاظ سے بھی اچھا تھا، لیکن بزرگوں کی جو غلطیاں تھیں وہ اسے بھگتنی پڑی۔ کوئی تمہارا برا کام صرف تمہیں ہی لیے ڈوبنی تھی، تم ہی ڈوبنے کے ساتھ ساتھ تمہارے خاندان کو بھی لے ڈوبتی ہے، خاندان خاندان تک برا اثر رہتا ہے، یاد رکھو۔ یہی حال ہوا تھا دراصل، معتصم بامر اللہ کا زمانہ تھا، لیکن بدبختی کہہ لیجئے، ابن العلقمی نام کا شیعہ گورنر بنا، سیکرٹری جو چنا گیا وہ شیعہ تھا، کٹر،
اور یہ شیعوں نے جو کچھ سنیوں کو کیا ہے یاد رکھو، اگر تم تاریخ پڑھو گے تو معلوم ہوگا ان کی اصل دشمنی کیا ہے۔ بادشاہ کے پیٹھ پیچھے خطوط لکھ لکھ کے چنگیز خان کا جو پوتا تھا ہلاکو خان، اس کو خطوط لکھ لکھ کے بلایا کہ دیکھو یہاں کمزور ہو چکی ہے خلافت، تم آؤ حملہ کرو، میں سپورٹ کرتا ہوں۔ خلافت خلیفے کا بالکل خصوصی سیکرٹری شیعہ اور خطوط لکھ کے بلا رہا ہے اور خلیفے کو نہیں معلوم ہو رہا ہے کہ کیا چل رہا ہے اندر۔ یہ حالت تھی۔ چنگیز خان مر گیا، چنگیز خان کا بیٹا تھا، اس کے بیٹے میں ہلاکو کا بہت مشہور ہوا، گویا کہ پوتا۔ اس کے زمانے میں دراصل کیا ہے، معتصم باللہ تھا اور اس کا سیکرٹری ابن العلقمی شیعہ، اور ادھر پوری کی پوری عوام فاحشات میں اور اللہ کی بغاوت میں۔ تو ایسا موقع ہوا کہ چنگیز خان کا یہ پوتا ہلاکو خان سیدھے اندر داخل ہوا، سپورٹ خود وہاں کے اندر کے شیعوں نے کی، آؤ تمہیں، حالانکہ بعد میں یہ بھی نہیں بچ سکے، ان کو بھی مارا۔ اور عجیب اتفاق دیکھو، جب سب کو مار دیا صرف خلیفے کا خاندان باقی رہ گیا۔ تھے تو یہ کیا تھے، قبائلی تھے نا جی، توہم پرستی ابھی بھی تھی، اتنے بہادر ہو گئے تھے لیکن توہم پرستی نہیں گئی تھی۔ کسی نے ان کے کان میں کہہ دیا ہلاکو کے، دیکھو یہ خلیفہ ہے، کچھ بھی ہو خلیفے کا خون اگر زمین میں گرا تو اللہ کا غضب نازل ہوتا ہے، پتہ نہیں کیا ہوگا تیرے اوپر۔ یہ بات ہلاکو خان کے ذہن میں بیٹھی ہوئی تھی۔ اب خلیفہ ہاتھ میں تھا، خاندان ہاتھ میں تھا، لیکن مارنا کیسے سمجھ نہیں آ رہا تھا اس کو، کیوں خون نیچے گرا تو اس پر عذاب آئے گا، یہ بات تھی۔ اسے بھی ابن العلقمی جو شیعہ تھا اسی نے رائے دی، وہ سوچا کہ خلیفے کو تو میں مار نہیں سکتا، پتہ نہیں مارنے کے بعد میرے اوپر کیا ہو، کیونکہ خلیفے کا خون اگر زمین پہ گرا تو اللہ کا غضب آ جائے، تو وہ چاہتا تھا کہ اسے کہیں بند کر کے رکھ دیں، جیتے جی اپنی عمر کو پہنچ کے مر جائے۔ لیکن یہ ابن العلقمی جو شیعہ تھا جو بلایا تھا، اس نے کہا کہ دیکھ تیرے عقیدے کے مطابق کیا ہے، خون گرا تو ہی نا اللہ کا عذاب آئے گا، میں تجھے اسکیم ایسے بتاتا ہوں اس کا خون ہی نہیں گرے گا۔ وہ بولا کہ کیسے، کہا کہ ایک بڑی سی کیا ہے یہ لے کے آ، کارپیٹ لے کے آؤ جو موٹی بھی ہو اور بہت بڑی بھی ہو، وہ کارپیٹ پہ رکھو اور اس کو مار کے خون نیچے گرنے سے پہلے کارپیٹ کو لپیٹ دو اور لے جا کے کیا ہے کہیں دفنا دو، خون نیچے ہی نہیں گرے گا۔ اس نے بولا کہ بات صحیح ہے، یہ کام کرتا ہوں، دوسرا کام نہیں کر سکتا۔ تو کارپیٹ پہ مار کے، کارپیٹ لپیٹ کے کیا ہے اس کے اوپر گھوڑے چلوا کے کیا ہے کچلا کے دفنا دیا گیا، کرنے والا خود ہمارے سے اندر تھا۔ اس طرح عباسی سلطنت کا آخری خلیفہ بھی گیا، سلطنت بھی گئی، پھر اس کے بعد جو تباہی بغداد میں مچی ہے اس کا کوئی اندازہ ہی نہیں ہے مسلمانوں، یاد رکھو۔ بچے بچوں کو قتل کر دیا گیا، مسجدوں کو شراب خانوں میں تبدیل کر دیا گیا، اور خاص حکم تھا ہلاکو شراب لے جاؤ مسجد میں مسلمان کو بٹھاؤ اور پینے کا کہو، نہ پیو تو گردنیں اڑاؤ، تاکہ ان کے اندر ذرا سا بھی ایمان باقی نہ رہے، ہم جو کہیں وہی کرنا ہے۔ ایک تو عوام کو جتنا چاہا مارا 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 مارا، لیکن مار مار کے تھک گیا، اب کتنے مارو، بغداد بہت بڑا شہر تھا، کتنے مارو، تاکہ اب ایسے نہیں مرتے، ان کو سزائیں دے کے ماریں گے، دس دس کو، پندرہ پندرہ کو مجبور کرو، مسجدوں میں لے جاؤ، شراب پلاؤ، نہیں پیتا تب مارو۔ ہاں دیکھا کہ تبھی بھی اور بھی بچے ہوئے ہیں، بولا کہ ایک ایک کو کب تک مارتے رہو گے، بڑے بڑے گھروں میں گھساؤ، آگ لگا دو، گھر بھی جل جائے یہ بھی جل جائے، تاکہ جلدی ختم ہو، کیونکہ باہر قیدی بنا کے لے جانا تو نہیں تھا، یہ دور تھا معاملہ، اس واسطے کیا تھا، پھر اس کے بعد جلانا شروع کر دیا، بڑے بڑے انبار کو، بڑے بڑے لوگوں کو، انبو کو لے کے آتا، دروازوں کے اندر ڈھکیلا جاتا، بالکل اطراف و اکناف میں لکڑیاں جلا دی جاتی، پھر اس کے بعد پورا گھر کیا ہے آگ لگا کے اگلے گھر کی طرف نکل جاتے، وہ چیختے چلاتے، وہ بھی کوئلہ بن جاتے، گھر بھی کوئلہ بن جاتا، این سے این بجاتے۔
بس. اسی لیے میں نے شروع میں کہا تھا کہ اس جیسا ظلم قیامت تک نہ بعد میں کبھی ہوگا نہ اس سے پہلے کبھی حضرت آدم سے لے کر اس وقت تک ہوا تھا. مورخین نے لکھا, اس وقت ہی مورخین کہتے ہیں کہ پھر ہم نے سوچا کہ اب اسلام کا کوئی پناہ گاہ نہیں ہے, اب مسلمانوں کو اٹھانے کے لیے کوئی صلاح الدین آنے والا نہیں ہے, اور کبھی یہ امت اٹھ نہیں سکتی, مٹ گئی. لیکن ہوا کیا, 100 سال کا زمانہ بھی گزرا, علاقوں کا پڑ پوتا تھا, اس کے اندر اسلام, جو قیدی آ گئے تھے بچے کچھ, مار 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 کے بھی کچھ قیدی آ گئے تھے مسلمان, اور خاص کر علاقوں کا. اور چنگیز خان کا مسئلہ یہ تھا کہ مسلمانوں میں جو بڑے ذہین فنکار ہوتے تھے نا, ان کو نہیں مارتے تھے, ان کو ساتھ میں رکھ لیتے تھے تاکہ ان کے فن سے فائدہ اٹھائے. کوئی بہترین کیا ہے, کوئی چیز بنانے والا ہوتا تھا, کوئی بہترین کیا ہے علم کا عالم ہوتا تھا, ایسے لوگوں کو کیا کرتا تھا, وہ ساتھ میں رکھ لیتا. تو اس کا ہی فائدہ ہوا کہ جن مسلمانوں کو وہ ساتھ میں رکھ لیا, ان کے عادات و اطوار دیکھتے دیکھتے کیا ہو گیا, آخر کار وہی قوم جو پوری مسلمانیت, انسانیت اور اسلامیات کو مٹانے کے لیے, اسلامیت کو مٹانے کے لیے اپنا تن مندن لگا دی, ان سے متاثر ہونے لگی. 4 بیٹے تھے چنگیز خان کے, 4 بیٹے متاثر ہوئے اپنی زندگی میں, لیکن مسلمان کوئی نہیں ہوا. لیکن ان کے پوتوں میں بہت سے مسلمان ہو گئے قیدیوں کی وجہ سے. قیدیوں کا سلوک دیکھتا, ارے یہ تم نے کہاں سے سیکھا, وہ کہتے کہ اسلام سے. ارے بتاؤ اسلام کیا ہے, اسلام یہ ہے, چلو مسلمان ہو گیا. یہاں تک کہ اس کے خاندان میں تیمور آیا, تیمور اور یہ پیدائشی مسلمان حافظ قرآن تھا ماشاءاللہ. ہاں حالانکہ اسی کی نسل میں, اور حتیٰ کہ یاد رکھو اسی کی نسل میں بابر بھی ہے, ظہیر الدین بابر جو ہندوستان آیا ادھر, بابر بھی اسی کی نسل میں. مغلیہ سلطنت پوری کی پوری اسی کی نسل, مغل ہی اصل میں کیا ہے, منگول سے ہی مغل بنا, دونوں ایک ہی نام ہے, وہ منگول گاف ہے. جب عربی میں منگول گیا تو عربی میں گاف نہیں ہوتی, تو انہوں نے کیا کر دیا, اسے غین بنا دیا, منگول بولنا. اب منگول بولنا بہت مشکل ہو رہا تھا, تو اس واسطے کیا ہے, واؤ نیچے سے گرا دیا گیا تو مغل بن گیا, وہی مغل ہے. اب تک آج تک جو مغل کہتے ہیں وہی مغل ہیں اصل میں, جو ہزاروں جو ہے نا مغل خاندان کے, وہ سب اسی سے ہیں جو مسلمان ہوئے, انہی کی نسل سے ہیں. بیگ بھی مغل ہی کی ایک شاخ ہے. یہ پورے مسلمان یہی ہوئے جنہوں نے اپنا تن مندھن لگا کے مٹایا تھا بات. اب اس میں جو سب سے بڑا ماشاءاللہ تیمور کو مسلمان بنانے کی وجہ جو بنی, یہ اس کا اپنا حاکم تھا جو چنگیزی نسل کا بہت بڑا اعلیٰ حاکم تھا. کہتے ہیں کہ یہ واقعہ کہہ کے میں بات کو ختم کر دیتا ہوں. کہتے ہیں کہ یہ ایک مرتبہ ایک اللہ والے دیندار انسان اس کی شکارگاہ سے گزرے, مولانا خیر الدین کچھ نام آیا ہے تاریخ, یعنی وہ جگہ جہاں صرف بادشاہ جا سکتا تھا, شکار گاہیں ان کے لیے اپنے پرائیویٹ ہوتے تھے. جیسے آپ ابھی بھی کیا ہیں کسی گورنمنٹ کے کوٹرس کے قریب نہیں جا سکتے, پولیس کوٹرس کے, ان کے لیے خاص ہوتی ہیں جگہیں, ایسے ہی ان کی شکار گاہیں بھی ہوتی تھی, کوئی دوسرا آ کے شکار نہیں کر سکتا تھا, صرف اور صرف وہی آ سکتا تھا. تو بادشاہ کے سپاہی پکڑ گئے اور لے گئے بادشاہ کے پاس. بادشاہ نے کہا کہ ہماری شکار گاہ میں بغیر پوچھے کیوں آئے؟ انہوں نے کہا کہ بادشاہ ہم کو معلوم نہیں تھا یہ آپ کی ہے, ہم مسافر اجنبی ہیں, ہم کو معلوم نہیں تھا یہاں سے گزرنا منع ہے, غلطی ہو گئی. تو بطور ٹھٹا مذاق کے اس کے ساتھ کتا تھا, پالتو کتا رکھنا پرانا رواج ہے بڑے لوگوں کا, اس کا جو پالتو کتا تھا اس کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ دیکھ تیرے سے تو یہ کتا بہتر ہے, مذاق اڑاتے. تو اس وقت وہ جو بزرگ تھے انہوں نے بڑا یوں سمجھو کہ اس کو دل پر لگا اور دل کو بدل دینے والا جواب دیا. انہوں نے کہا کہ واقعتاً اگر میں ایمان کے بغیر مر گیا تو یہ کتا مجھ سے بہتر ہے, لیکن میں ایمان کے ساتھ مرا تو اس کتے سے میں بہتر ہوں. اس نے پوچھا یہ ایمان کیا ہے, کون سی ایسی بات ہے تجھے یہ بات کہنے پہ مجبور کی, یہ ایمان کیا چیز ہے؟ نے کہا کہ اگر آپ ٹائم دیں گے وقت دیں گے تو بادشاہ سلامت کو ہم سمجھائیں گے اسلام ایمان کیا ہے. اس نے کہا ضرور,
پھر ان کو الگ بلایا, تلخیے میں بلایا, بات چیت کرنے لگا اسلام کے بعد. اب انہوں نے جو دھواں دھار تقریر کی ہے, جس انداز سے سمجھایا ہے, کہتے ہیں کہ تیمور خود کہہ پڑا کہ دیکھو اب میرے باپ کی سلطنت ہے اور آج میں اسلام کا اظہار کر دوں تو وہ کام نہیں کر سکتا جو دراصل میں بادشاہ رہتے ہوئے کر سکتا. اس واسطے تھوڑی مدت انتظار کرو, اگر تم سنو کہ میں بادشاہ بن گیا ہوں تو پھر آ کے میرا وعدہ یاد دلا. یہ کہہ کے ان کو بھیج دیا. پھر وہ گئے اور ان کے وفات کا وقت آ گیا. مرتے وقت اپنے بیٹے کو بلایا, کہا کہ بیٹا دیکھ, اگر تو سن کہ تیمور اپنی سلطنت پہ بیٹھ چکا ہے تو تو جا اور اس کو اپنا وعدہ یاد دلا کہ وہ اسلام کی اشاعت کا وعدہ کرا. پھر کہتے ہیں کہ وہ مر گیا, اور وہ مر گئے اور اس کے بعد بھی تقریباً بہت مدت ہوئی تیمور کو سلطنت میں بیٹھنے کے لیے. آخرکار جب وہ بیٹھ گیا تو ان کے بیٹے نکلے, لیکن اس تک پہنچنے کی کوئی راہ نہیں. ہزار کوششیں کی منت سماجت کی سپاہیوں سے, مجھے بادشاہ سے ملنا ہے, لیکن بادشاہ سے ملنے میں نہیں دیا گیا. انہوں نے سوچا کہ کیا کروں کیا کروں. آخر انہیں ایک آئیڈیا آیا کہ چلو بادشاہ کے قریب اگر آواز پہنچ جائے, کچھ نہ کچھ گڑبڑ کی ضرور بلائے گا. تو انہوں نے صبح کے وقت بالکل قریبی طور پر جہاں بادشاہ رہتا تھا وہاں سے چلانا شروع کر دیا, اللہ اکبر اللہ, اذان کے الفاظ. تو بادشاہ کی نیند خراب ہو, اٹھا کہا یہ کیا آواز ہے, پکڑ کے لے آؤ یہ کون ہے. تو اسے ان کو گرفتار کیا گیا اور لے آئے گئے. تو اس وقت انہوں نے کہا کہ آپ سے میں تلخی میں تنہائی میں بات کرنا چاہتا ہوں. تو بادشاہ نے کیا ہے ان کے لیے وقت دیا. تو انہوں نے کہا کہ میرے باپ سے آپ نے وعدہ کیا تھا کہ اسلام بھی لاؤ گے اور اسلام کے لیے اپنا سب کچھ لٹاؤ گے بھی, وہ پیغام مجھے دینا تھا, میرے باپ تو وفات پا گئے. اس نے کہا کہ میں خود انتظار کر رہا تھا وہ بزرگ کب آئیں گے کب آئیں گے کب آئیں گے, اب تم بیٹے آئے ہو, اللہ کی قسم آج میں اعلان کرتا ہوں پھر پوری سلطنت کو مسلمان بنائے. پھر وہی سلطنت جو آگے چلی, آگے چل کر مغلوں کی سلطنت اسلام کے ساتھ بابر کے ذریعے ہندوستان آئی, جو تقریباً کیا ہے 350 سال حکومت کی, خالی بابر کا خاندان یہاں پر 1520 کے اندر اندر آ گئے تھے لوگ, پھر 1500 1600 1700 1800 1858 تک یہاں پر کیا ہے مغلیہ سلطنت کا آخری بہادر شاہ ظفر بادشاہ تھا. آیا ہے فتنے تاتار کے افسانے سے, پاس با مل گئے کعبے کو سنم خانے سے. اعوذ باللہ التوفیق, صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد, اسأل اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحانك اللهم وبحمدك, اشهد ان لا اله الا انت, استغفرك واتوب اليك.